وإذا ضمن الولي المهر للمرأة صح ضمانه، وللمرأة الخيار في مطالبة زوجها أو وليها. وإذا فرق القاضي بين الزوجين في النكاح الفاسد قبل الدخول فلا مهر لها، وكذلك بعد الخلوة. وإذا دخل بها فلها مهر مثلها ولا يزاد على المسمى. اچھا بھائی، نکاح کا باب چل رہا ہے بھائی. وَإِذَا ضَمِنَ الْوَلِيُّ الْمَهْرَ لِلْمَرْأَةِ، صورت یہ مولانا، مثلا ولی نے نکاح کروایا صغیرہ کا یا کبیرہ کا، اور مہر کا ضامن بن گیا بھائی، لڑکے کی طرف سے مہر کا ضامن بن گیا، تو کیا یہ ولی مہر کا ضامن بنے، تو یہ ضامن بن سکتا ہے یا ضامن نہیں بن سکتا؟ کہتے ہیں ہاں بھائی، ولی اگر مہر کا ضامن بننا چاہے تو مہر کا ضامن بن سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہاں پر دراصل اعتراض یہ ہوتا ہے کہ بھئی ولی تو اگر ضامن بنتا ہے، کیا بنتا ہے؟ ضامن بنتا ہے، تو ضامن سے تو مطالبہ کیا جاتا ہے بھئی، کیا کیا جاتا ہے؟ تو وہ مطالب ہوا، اور مطالبہ بھی یہی کرے گا، تو ایک ہی آدمی مطالب یعنی مطالبہ کرنے والا بھی ہوا، اور مطالب یعنی جس سے مطالبہ کیا جائے وہ بھی ہوا، تو یہ تو جائز نہیں ہونا چاہیے. لیکن بتلایا بھائی کہ نکاح کے باب میں جب ولی مہر کا ضامن بنے تو ضامن بن سکتا ہے بھائی، ضامن بن سکتا ہے، اس لیے کہ یہاں مطالب اور مطالب کا اجتماع لازم نہیں آتا. ہاں، بیع کے باب میں آپ نے کسی کو وکیل بنایا اور وہ وکیل گیا، اس نے آپ کی چیز بیچی اور خریدار کی طرف سے رقم کی ادائیگی کا ضامن بنتا ہے، تو یہ ضامن بننا صحیح نہیں، اس لیے کہ وہاں اتحاد لازم آتا ہے مطالب اور مطالب کا. کس کا؟ مطالب اور مطالب کا کیا معنی؟ مطالبہ کرنے والا اور مطالب جس سے مطالبہ کیا جائے. تو بیع کے باب میں آپ نے پڑھا تھا کہ حقوق عقد کا تعلق کس سے ہوا کرتا ہے؟ عقد کرنے والے سے. اور عقد کرنے والا کون ہے؟ موکل ہے یا وکیل ہے؟ وکیل. بھائی آپ نے ایک آدمی کو اپنی گاڑی دی تھی کہ گاڑی لے جا کر بیچ دو، تو وہ آپ کی طرف سے وکیل ہے بھائی، تو وہاں حقوق عقد کا تعلق اس وکیل سے ہوتا ہے، عقد کرنے والے سے ہوتا ہے بھائی. تو اب وہاں پر مشتری سے سمن کا مطالبہ موکل نہیں کر سکتا، موکل تو یوں سمجھا جائے گا گویا ہے ہی نہیں یہاں پر بھائی، اصل عقد کرنے والا کون ہے؟ وکیل ہے، تو حقوق عقد کا تعلق بھی اسی سے ہے، اسی وہی سمن کا مطالبہ کرے گا، وہی چیز دوسرے کے حوالے کرے گا، تو سارے حقوق کا تعلق وکیل سے ہوتا ہے. تو جب عقد کرنے والا وکیل ہے تو پیسوں کا مطالبہ بھی کون کرے گا؟ وکیل. تو وکیل مطالب ہوا، کون ہوا؟ موکل. موکل جا کر مطالبہ نہیں کر سکتا بھائی، مشتری کہے گا آپ کون ہو بھائی، میں تو آپ کو جانتا ہی نہیں ہوں، آپ کیسے بیچ میں آ گئے، میرا عقد تو کس کے ساتھ ہوا تھا؟ فلاں آدمی کے ساتھ ہوا تھا، وہ مجھ سے پیسوں کا مطالبہ کر سکتا ہے، آپ مجھ سے پیسوں کا مطالبہ نہیں کر سکتے. تو وہاں پر موکل اجنبی کی طرح ہوتا ہے عقد سے، تو وہاں پر اب وکیل ہوا مطالب، پیسے مشتری سے سمن کا مطالبہ کون کرے گا؟ وکیل کرے گا، وکیل مطالب ہوا، اور یہی وکیل ضامن بھی بن جاتا ہے مشتری کی طرف سے موکل کے لیے، کہ میں ضامن ہوں، یہ پیسے دے دے گا گاڑی کی، اگر اس نے نہ دیے تو میں ادا کر دوں گا، تو ضامن بن گیا. اور ضامن کون ہوتا ہے؟ مطالب بھائی. دوسرا ادائیگی نہ کرے تو ضامن سے مطالبہ کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا پیسوں کا؟ تو وہ مطالب، تو وکیل ہی مطالب بھی بن گیا اور
مطالب بھی بن گیا. اور یہ درست نہیں ہے بھائی کہ ایک ہی آدمی مطالب بھی ہو اور مطالب بھی بن جائے. صورت سمجھ میں آ گئی. لیکن نکاح کے باب میں اگر ولی ضامن بنتا ہے تو بن سکتا ہے بھائی. یہ فرق کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ مارا نا کہ نکاح کے اندر حقوق عقد کا تعلق یہاں پر وہ وکیل سے نہیں ہوتا بلکہ کس سے ہوتا ہے؟ موکل سے ہوتا ہے بھائی. بھائی بیع کے باب میں آپ نے وکیل کو اپنی گاڑی دے کر بھیجا تھا, وہ جا کر آپ کی گاڑی بیچتا ہے تو کیا یہ کہے گا یہ فلاں کی گاڑی ہے میں آپ کے ہاتھ فروخت کرتا ہوں؟ موکل کا نام ذکر کرے گا؟ نہیں, وہاں تو ذکر نہیں کرتا. لیکن نکاح کے باب میں تو وہ ذکر کرے گا کہ میں فلانی کا یا فلاں کا کیا کرتا ہوں, آپ کے ساتھ نکاح کرتا ہوں, تو وہاں موکل کو بھی ذکر کرتا ہے. تو لہذا یہ اس سے مختلف ہے بھائی. یہاں حقوق عقد کا تعلق وکیل سے نہیں ہوگا بلکہ کس سے ہوگا؟ موکل. تو یہاں پر ولی سفیر محض ہے بھائی, سمجھ میں آئے؟ پیغام لانے لے جانے کا کام کر رہا ہے صرف, وہ ایک سفیر ہے. تو جب سفیر ہے تو یہاں مطالب وہ نہیں بنے گا بلکہ مطالب کون بنے گا؟ موکل بنے گا. کون بنے گا؟ موکل بنے گا مطالب. اور ولی نے زمان دیا ہے تو یہ بن جائے گا مطالب. تو یہاں اب آپ بتائیے مطالب اور مطالب ایک ہی ہوئے یا الگ الگ ہو گئے بھائی؟ یہاں الگ الگ. صورت بھی سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا ضَمِنَ الْوَلِيُّ الْمَهْرَ لِلْمَرْأَةِ صَحَّ ضَمَانُهُ, جب ضامن ہوا ولی مہر کا عورت کے لیے تو صحیح ہے اس کا ضمان, تو صحیح ہے اس کا ضامن بننا. وَلِلْمَرْأَةِ الْخِيَارُ, اور عورت کو اختیار ہوگا فِي مُطَالَبَةِ زَوْجِهَا أَوْ وَلِيِّهَا, اپنے خاوند یا اپنے ولی کے مطالبے میں, جس سے وہ چاہے کیا کر سکتی ہے؟ مطالبہ. خامن سے اس لیے مطالبہ کر سکتی ہے کہ عقد اس سے ہوا ہے, اور ولی سے اس لیے مطالبہ کر سکتی ہے کیونکہ اس نے کیا دیا تھا؟ ضمانت دی تھی بھائی اس نے. سمجھ میں آیا؟ تو نکاح کے باب میں یہ جو وکیل ہوتا ہے یہ دراصل سفیر محض ہوتا ہے, صرف پیغام لانے لے جانے والا ہے بھائی. وَإِذَا فَرَّقَ الْقَاضِي بَيْنَ الزَّوْجَيْنِ فِي النِّكَاحِ الْفَاسِدِ قَبْلَ الدُّخُولِ فَلَا مَهْرَ لَهَا. بھائی نکاح فاسد کیا کسی نے, نکاح فاسد کیا مثلا بھائی نکاح کے اندر شرط تھی کہ دو گواہ ہونے چاہیے بھائی, تو عورت اور مرد نے بغیر گواہوں کے نکاح کر لیا, انہیں علم نہیں تھا بھائی کہ دو گواہ ہونا ضروری ہیں. انہوں نے کہا ہم نے آپس میں ایجاب و قبول کر لیا ہے, ہمارا تو نکاح ہو چکا ہے. بھائی نکاح کے لیے تو کیا شرط تھی؟ کتنے گواہ ہونے چاہیے؟ کم از کم دو گواہ. تو یہ نکاح فاسد ہوا مولانا. یا دو گواہ تو تھے لیکن وہ دونوں گواہ بہرے تھے بھائی, تو انہوں نے تو ایجاب و قبول کو سنا ہی نہیں, تو جو گواہوں کا سننا بھی ضروری ہے بھائی. صرف سمجھ میں آیا بھائی, صرف حاضری نہیں ضروری, وہ ایجاب و قبول کو سنے بھی بھائی. تو جب وہ دونوں بہرے ہیں ایجاب و قبول کو انہوں نے سنا نہیں, تو لہذا یہ نکاح بھی کون سا نکاح ہوا؟ نکاح فاسد بھائی. اچھا, یا اسی طرح کسی عورت کی عدت میں کسی عورت نے عدت کے اندر ہی کسی سے نکاح کر لیا, خاوند مر گیا اس کا اور اس نے عدت کے اندر کسی شخص سے نکاح کر لیا, یا خاوند نے طلاق دی تھی اور اس نے عدت کے اندر ہی کسی دوسرے شخص سے کیا کر لیا؟ نکاح کر لیا. تو اب یہ نکاح فاسد ہوا مولانا. اب نکاح فاسد ہے تو قاضی جدائی کروائے گا دونوں میں. اب عورت کو مہر ملے گا یا مہر نہیں ملے گا بھائی؟ کہتے ہیں بھائی اگر قاضی نے جدائی کروائی صحبت سے پہلے تو پھر اس صورت میں عورت کو مہر نہیں ملے گا, عورت کو مہر نہیں ملے گا بھائی. اچھا بھائی, کیونکہ نکاح بھی صحیح نہیں ہوا, نکاح فاسد ہے اور صحبت بھی نہیں پائی گئی بھائی. تو کہتے ہیں وَإِذَا فَرَّقَ الْقَاضِي بَيْنَ الزَّوْجَيْنِ فِي النِّكَاحِ الْفَاسِدِ قَبْلَ الدُّخُولِ فَلَا مَهْرَ لَهَا, اور جب جدائی کروا دی قاضی نے میاں بیوی کے درمیان نکاح فاسد کے میں, قبل الدُّخُولِ صحبت سے پہلے, فَلَا مَهْرَ لَهَا, تو اس عورت کے لیے کوئی مہر
نہیں ہے بھائی، اس لیے کہ مہر تو کس کے ذریعے پختہ ہوتا ہے؟ صحبت کے ذریعے، صحبت تو نہیں ہے. وَكَذَلِكَ بَعْدَ الْخَلْوَتِ، اور اسی طرح ہے خلوت کے بعد بھی. خلوت کے بعد یعنی اگر خلوت صحیحہ کر لی، صحبت تو نہیں کی، لیکن ایسی تنہائی میسر آ گئی جہاں صحبت سے کوئی چیز مانع نہیں تھی، تو اس کے باوجود مہر نہیں آئے گا بھائی. بھائی کیوں نہیں؟ خلوت صحیحہ تو کس کے حکم میں تھی؟ صحبت کے حکم میں تھی. کہتے ہیں بھائی وہ نکاح صحیح کے اندر تھی، یہ نکاح فاسد ہے مولانا. اور یاد رکھنا، نکاح فاسد میں خلوت صحیحہ ہو یہ اسی طرح ہے جیسے نکاح صحیح میں خلوت فاسدہ ہو جائے. بھائی نکاح صحیح ہے اور اس میں خلوت فاسدہ ہوئی، بھائی کیا مانا؟ کوئی مانع بھی موجود ہے، تنہائی میں تو ہے مثلا، لیکن دونوں نے رمضان کا روزہ رکھا ہوا ہے، تو یہ خلوت صحیحہ ہوئی یا خلوت فاسدہ؟ تو نکاح صحیح میں ہے، یہ خلوت فاسدہ ہے، اس کا کوئی اعتبار ہوگا؟ یہ اب صحبت کے حکم میں ہے نہیں. تو نکاح صحیح میں جو خلوت فاسدہ کا حکم ہے وہی خلوت صحیحہ کا حکم ہے. کس نکاح، کس میں؟ نکاح فاسد کے اندر. تو نکاح فاسد ہے تو خلوت صحیحہ بھی خلوت فاسدہ کی طرح ہوئی، لہذا اس کی وجہ سے بھی مہر پختہ نہیں ہوگا. تو یہ معنی وَكَذَلِكَ بَعْدَ الْخَلْوَتِ، اور اسی طرح ہے بھائی خلوت کے بعد بھی. وَإِذَا دَخَلَ بِهَا فَلَهَا مَهْرُ مِثْلِهَا وَلَا يُزَادُ عَلَى الْمُسَمَّى، اور اگر صحبت کر دیے اس عورت کے ساتھ، فَلَهَا مَهْرُ مِثْلِهَا، تو اس کے لیے کیا ہوگا؟ مہر مثل ہوگا. بھائی دیکھو، انہوں نے آپس میں نکاح کیا تھا اور مثلا 1,00,000 روپیہ مہر مقرر کیا تھا. بھائی نکاح فاسد کیا اور مہر کتنا مقرر کیا تھا؟ لیکن کیا یہ نکاح منعقد ہوا؟ نہیں، نکاح منعقد نہیں ہوا. لہذا یہ جب نکاح نہیں اور صحبت تو کر لی، تو اب یہ والا مہر نہیں آئے گا جو انہوں نے ذکر کیا، کیونکہ یہ تو تب آتا کہ نکاح منعقد ہوتا مولانا. جب نکاح منعقد ہی نہیں، تو اس لیے جو مہر مقرر کیا اس کا بھی کوئی اعتبار نہیں، لہذا کون سا مہر آئے گا؟ مہر مثل آ جائے گا جو نکاح کے باب میں اصل ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو صحبت کی وجہ سے مہر مثل آیا، لیکن یہ مہر مثل اس مقررہ مہر سے زائد بنتا ہو تو پھر زائد نہیں دیا جائے گا. زائد مثلا مہر مثل بنتا ہے 1,50,000، تو اب 1,50,000 نہیں دیا جائے گا، بلکہ وہ جو مقرر ہوا تھا اس سے زائد نہیں دیں گے. اور مقرر کتنا ہوا تھا؟ 1,00,000، تو 1,00,000 بس دے دیا جائے گا. اس لیے کہ زائد کے بھائی آنا تو مہر مثل ہی تھا، 1,50,000 ہی آنا تھا، لیکن وہ عورت پہلے ہی کتنے پر راضی ہو چکی ہے؟ 1,00,000 پر. گویا وہ زائد زیادتی کو خود ہی ساقط کر چکی ہے. زیادتی کو خود ہی کیا کر چکی ہے؟ ہاں، زیادتی کو خود ہی اپنی کم کر چکی ہے، معاف کر چکی ہے، لہذا وہ اعتبار. تو یوں کہیں، آسان لفظوں میں یوں کہیں، مہر مثل اور مقررہ مہر میں سے جو کم ہو وہ دیا جائے گا. مہر مثل کم ہوا 50,000 تو وہ دیا جائے گا، اور اگر مہر مثل ہے 1,50,000 اور مقرر کیا تھا وہ تھا 1,00,000، تو کتنا دیا جائے گا؟ 1,00,000 دیا جائے گا. یہ معنی وَإِذَا دَخَلَ بِهَا فَلَهَا مَهْرُ مِثْلِهَا، اور جب اس کے ساتھ خلوت صحبت کر لی تو اس کے لیے اس کا مہر مثل ہے. وَلَا يُزَادُ عَلَى الْمُسَمَّى، اور اسے زیادہ نہیں کیا جائے گا مقررہ مہر پر. وَعَلَيْهَا الْعِدَّةُ، اور اس عورت پر عدت بھی ہے. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ صحبت کر لی ہے تو اب عدت گزارے گی. وَيَثْبُتُ نَسْبُ وَلَدِهَا مِنْهُ، اور اس کے بچے کا نسب بھی ثابت ہو جائے گا اس آدمی سے. بھائی نسب بھی کیا ہو جائے گا؟ اگرچہ نکاح فاسد ہے لیکن صحبت ہو چکی، بچہ پیدا ہوا، تو اب بچے کے لیے نسب کی تو ضرورت ہے اس کے. بھائی سمجھ میں آیا؟ ورنہ کل یہ ساری زندگی کے لیے اس کے لیے کیا بن جائے گا؟ دانا بن جائے گا. تو لہذا نسب ثابت ہو جائے گا بھائی، کیونکہ کم از کم نکاح ہوا، اگرچہ نکاح فاسد ہی ہے بھائی. وَمَهْرُ مِثْلِهَا يُعْتَبَرُ بِأَخَوَاتِهَا، بھائی مہر مثل کیسے کا اعتبار کس کے ساتھ کیا جائے گا؟
کسی اب ابھی تک بات چل رہی ہے بھائی نکاح کے باب میں اصل کیا ہے مہر مثل یعنی اس جیسی عورتوں کا جو مہر ہوتا ہے وہ مہر اس کو دیا جائے گا بھائی کون سی عورتیں بھائی اس جیسی عورتوں سے کیا اور کون سی عورتیں مراد ہیں تو بتلا رہے ہیں بھائی اس کے والد کا جو خاندان ہے اس خاندان کی عورتوں کے ساتھ اعتبار کیا جائے گا بھائی کیونکہ نسب کس کی طرف سے چلتا ہے باپ کی طرف سے چلتا ہے تو لہذا باپ کے خاندان باپ کے قبیلے کی عورتوں کے ساتھ اعتبار کیا جائے گا بھائی سمجھ میں تو دیکھیں گے بھائی اس کی بہنیں ہیں وہ بھی باپ کے خاندان سے ہوئیں اسی طرح اس کی پھوپھیاں ہیں بھائی باپ کی جو بہنیں ہیں اسی طرح اس کے چچا کی بیٹیاں وہ بھی کس سے ہیں اسی کے والد کے جو خاندان ہے اسی میں سے ہیں بھائی تو لہذا ان کے ساتھ دیکھا جائے گا تو باپ کے خاندان کی عورتوں کے ساتھ دیکھا جائے گا بھائی تو کہتے ہیں وہ مہر مثلہا یعتبر بأخواتها وعماتها وبنات عمها اور مہر مثل جو ہے اس کا اعتبار کیا جائے گا اس عورت کی بہنوں کے ساتھ اور اس کی پھوپھیوں کے ساتھ اور اس کی چچا کی بیٹیوں کے ساتھ ولا یعتبر بأمها وخالتها بھائی ماں کے ساتھ نہیں دیکھیں گے اس کی ماں کا مہر نہیں دیکھیں گے بھائی اس کے ساتھ اعتبار نہیں کریں گے یا اس کی خالہ کے ساتھ کہتے ہیں نہیں بھائی کس خاندان میں سے ہونا ضروری ہے باپ کے خاندان کی لڑکیوں کو دیکھا جائے گا ہاں اگر اس کی ماں یا اور خالہ باپ ہی کے خاندان سے ہیں مثلا باپ نے اپنے چچا کی بیٹی سے شادی کی تھی تو پھر تو وہ بھی اسی خاندان سے ہوئی اب ان کے ساتھ بھی کیا کیا جائے گا اعتبار کیا جائے گا تو کہتے ہیں وَلَا يُعْتَبَرُ بِأُمِّهَا وَخَالَتِهَا اور اعتبار نہیں کیا جائے گا اس کی ماں کے ساتھ اور اس عورت کی خالہ کے ساتھ اِذَا لَمْ تَكُونَا مِنْ قَبِيلَتِهَا جبکہ یہ دونوں نہ ہوں اس عورت کے قبیلے میں سے وَيُعْتَبَرُ فِي مَهْرِ الْمِثْلِ اور اعتبار کیا جائے گا مہر مثل کے اندر اَن يَتَسَاوَى الْمَرْأَتَانِ کے برابر ہوں دونوں عورتیں یعنی یہ والی عورت اور جس کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں اعتبار کرنا چاہتے ہیں کہ برابر ہونی چاہیے فی السن عمر کے اندر یہ والی کم عمر کی تھی تو وہ بھی کم عمر کی ہو والجمال اور حسن و جمال میں اگر یہ حسن و جمال میں زیادہ ہے تو وہ بھی کیا حسن و جمال میں زیادہ ہو والمال اور مال کے اندر بھائی یہ مالدار ہے تو وہ بھی مالدار ہو بھائی والعقلی عقل کے اندر یہ خوب سمجھدار ہے تو وہ بھی کیا ہو خوب سمجھدار ہو والدینی اور دینداری کے اندر یہ بڑی متقی اور پرہیزگار ہے تو وہ بھی کیا ہونی چاہیے متقی اور پرہیزگار والبلدی اور شہر کے اندر مولانا یعنی جس علاقے کی یہ رہنے والی ہے وہ بھی اسی علاقے کی رہنے والی ہو والعصری اور زمانے کا بھی بھائی یہ اس زمانے کی ہے تو اسی زمانے کا اعتبار کیا جائے گا صورت سمجھ میں آ گئی بھائی اور اسی طرح یاد رکھو مولانا باقرہ اور سیبہ ہونے میں بھی برابری دیکھی جائے گی اگر یہ باقرہ ہے تو دوسری بھی کیا ہو باقرہ اگر یہ سیبہ ہے تو دوسری بھی کیا ہو صحیح تو معلوم ہوا کسی عورت کے مہر مثل کا پتہ کیسے چلے گا کہ اس کے خاندان میں سے دیکھا جائے گا اور لڑکیوں کا مہر کیا ہوتا ہے وہ لڑکیاں جو اسی عورت کی طرح اسی لڑکی کی طرح ہو کس چیز میں عمر میں حسن و جمال کے اندر مالداری کے اندر سمجھداری کے اندر دینداری کے اندر اور جی شہر زمانے اور اسی طرح باقرہ سیبہ ہونے کے اندر بھائی یہ تو بڑا مشکل ہے بھائی بالکل اس جیسی کوئی لڑکی تلاش کریں بھائی ساری چیزوں میں کہتے ہیں بھائی بالکل ساری چیزوں کا اندر تو مماثلت بہت مشکل ہے تو جتنی میں مماثلت ہو جائے وہی کافی ہے بھائی وہی کیا ہے کافی ہے جتنی زیادہ سے زیادہ کے اندر مماثلت ہو جائے تو کافی ہے بھائی یا بات کہتے ہیں پھر اس جیسے اور خاندان کو دیکھا جائے گا انہی کے برابر کا اور خاندان ہو اس میں اس قسم کی عورت ہو تو اس کے ساتھ مماثلت دیکھ لی جائے گی بھائی
ویجوز تزویج الامت مسلمتن کانت او کتابیتن، اور جائز ہے نکاح کرنا باندی سے، مسلمان ہو وہ باندی یا کتابیہ ہو یعنی اہل کتاب میں سے ہو، یعنی آسمانی دین کو ماننے والی ہو. بھئی نکاح میں آپ پڑھ چکے ہیں، ایک مسلمان عورت سے نکاح کر سکتا ہے یا ایسی عورت سے نکاح کر سکتا ہے جو اہل کتاب میں سے ہو. گئی تفصیل آپ پیچھے پڑھ چکے ہیں بھائی. ہاں مشرکہ ہے اس کے ساتھ نکاح جائز نہیں بھائی، بت پرست ہے اس کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں بھائی، کوئی صورت نہیں. ہاں باندھی ہے اگر مشرکہ یا بت پرست تو اس کے ساتھ صحبت بھی جائز نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو مسلمان یا اہل کتاب ہونا چاہیے بھائی. تو جیسے آزاد عورت کے ساتھ مسلمان ہو یا اہل کتاب ہو تو نکاح کرنا جائز، اسی طرح اگر باندی سے کوئی شخص نکاح کرنا چاہتا ہے بھائی، کسی کی باندی ہے اس کے ساتھ نکاح کرنا چاہتا ہے تو وہاں بھی ضروری ہے کہ یہ باندی کیا ہونی چاہیے؟ مسلمان ہونی چاہیے یا کم از کم اہل کتاب میں سے ہو بھائی، یعنی یہودی یا عیسائی وغیرہ ہو گئی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جو آسمانی دین کو مانتے ہیں بھائی، کتاب کو مانتے ہیں بھائی. تو کہتے ہیں ویجوز تزویج الامتی مسلمتن کانت او کتابیتن، اور جائز ہے نکاح کرنا باندی کے ساتھ، مسلمان ہو وہ باندی یا اہل کتابیہ ہو یعنی اہل کتاب میں سے ہو. یہ تزویج کا لفظ یہاں درست نہیں والانا، یہ کتابت کی غلطی معلوم ہوتی ہے، یہ تزوج ہونا چاہیے. تزوج، تزوج کا معنی ہے نکاح کرنا اور تزویج کا معنی ہے نکاح کروانا بھائی، نکاح کروانا. تو وَيَجُوزُ تَزَوُّجُ الْأَمَتِ مُسْلِمَةً كَانَتْ أَوْ كِتَابِيَّةً، یوں ہونی چاہیے عبارت بھائی. اور جائز ہے نکاح کرنا باندی کے ساتھ. سمجھ میں آیا بھائی؟ وَلَا يَجُوزُ أَن يَتَزَوَّجَ أَمَتًا عَلَى حُرَّةٍ، بھائی ایک آدمی ہے وہ ایک عورت سے نکاح کر چکا ہے آزاد عورت سے بھائی، اب آزاد عورت سے نکاح کرنے کے بعد اب وہ ایک باندی کے ساتھ بھی نکاح کرنا چاہتے ہیں تو یہ جائز نہیں ہے. ہمارا نا آزاد عورت کی بیوی ہوتے ہوئے اب باندی کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں. ویسے بطور باندی کے تو خرید کر رکھ سکتا ہے لیکن نکاح نہیں کر سکتا آزاد عورت جب پہلے سے نکاح میں موجود ہے. ہاں اگر آزاد عورت پہلے نکاح میں نہ ہوتی اور یہ شخص کس سے نکاح کرنا چاہتا؟ باندی سے، پھر نکاح کر سکتا تھا. پھر باندی کے بعد اب آزاد عورت سے نکاح کرنا چاہے تو نکاح کر. تو باندی نکاح میں ہو پھر آزاد عورت کو سے بھی نکاح کرنا چاہے دوسرا نکاح تو یہ درست ہے، لیکن آزاد عورت پہلے سے نکاح میں موجود ہے اب باندی کے ساتھ نکاح کر کے اسے بھی عقد میں لانا چاہتا ہے یہ جائز نہیں، کیونکہ حدیث میں ممانعت آئی ہے بھائی. تو کہتے ہیں ولا یجوز ان یتزوج امتا علی حرۃ، اور جائز نہیں ہے کہ نکاح کرے باندی کے ساتھ آزاد عورت پر، یعنی آزاد عورت پہلے سے نکاح میں موجود ہے. ویجوز تزویج الحرۃ علیہا، یہ بھی تزویج لفظی مولانا تزوج ہونا چاہیے بھائی. ویجوز تزوج الحرۃ علیہا، اور جائز ہے آزاد عورت کے ساتھ نکاح کرنا علیہا اے علی الامتی، کس پر؟ باندی پر. باندی پہلے سے نکاح میں ہے، اس نے ایک نکاح کیا ہوا ہے، دوسرا نکاح اب آزاد عورت کو بھی لانا چاہتا ہے عقد کر کے، تو یہ درست ہے مولانا. وللحر ان يتزوج اربعا من الحرائر، اور آزاد آدمی کے لیے جائز ہے کہ وہ نکاح کرے چار عورتوں، چار کے ساتھ، من الحرائر والاماء، آزاد عورتوں میں سے، اما جمع ہے امت ان کی، باندیاں آزاد اور باندیوں میں سے. آزاد آدمی کے لیے جائز ہے کہ وہ نکاح کرے بھائی چار آزاد عورتوں اور باندیوں سے، یعنی چار کے ساتھ نکاح کر سکتا ہے بھائی، چاروں آزاد ہیں، چار آزاد عورتوں سے نکاح کر لے،
یا چاروں باندیاں ہیں، چار یعنی زیادہ سے زیادہ چار عورتیں اپنے نکاح میں رکھ سکتا ہے ایک وقت کے اندر، چاہے وہ آزاد میں سے ہوں چاہے باندیوں میں سے ہوں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ معنی والی الحریت تزوج اربع من الحرائر والاماء، اور آزاد آدمی کے لیے جائز ہے کہ وہ نکاح کرے چار عورتوں کے ساتھ، آزاد عورتوں اور باندیوں میں سے. وليس له ان يتزوج اكثر من ذلك، اور جائز نہیں ہے اس کے لیے کہ وہ نکاح کرے اس سے زیادہ. یعنی یہ معنی نہیں کہ چار سے زیادہ نکاح ہی نہیں کر سکتا، نکاح جتنے مرضی کرے، ایک وقت میں چار عورتوں سے زیادہ اپنے نکاح میں یہ رکھنا یہ جائز نہیں ہے بھائی. ہاں چار کے ساتھ نکاح کر چکا ہے، اب ایک اور کے ساتھ نکاح کرنا چاہتا ہے تو ان میں سے ایک کو نکال دے اپنے عقد سے، طلاق دے دے، چھوڑ دے، جب عدت گزر جائے پھر اس کے بعد کیا کر لے، پھر وہ پانچویں سے عقد کر لے، تو اب عقد میں کتنی ہیں، اب چار ہی ہیں بھائی. تو یہ مانا ہے کہ ایک وقت میں نکاح میں چار عورتوں سے زیادہ نہیں رکھ سکتا. ولا يتزوج العبد اكثر من اثنتين، اور نکاح نہیں کر سکتا غلام دو سے زیادہ. بھائی غلام کا حکم، غلام آزاد کے مقابلے میں نصف ہے حکم کے اندر بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو آزاد شخص کتنے نکاح کر سکتا تھا بیک وقت؟ چار عورتیں نکاح میں رکھ سکتا ہے، تو غلام کا حکم اس سے نصف ہوا، تو وہ کتنا ہوا؟ دو، تو وہ دو عورتیں نکاح میں رکھ سکتا ہے. فَإِن طَلَّقَ الْحُرُّ إِحْدَى الْأَرْبَعِ طَلَاقًا بَائِنًا لَمْ يَجُزْ لَهُ أَن يَتَزَوَّجَ رَابِعَةً. اچھا بھائی صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک آدمی کے نکاح میں چار عورتیں ہیں بھائی، چار نکاح وہ کر چکا ہے، چاروں عورتیں اس کے نکاح میں ہیں اس وقت. اب وہ ان میں سے ایک عورت کو طلاق دے دیتا ہے، کسی اور کے ساتھ وہ نکاح کرنا چاہتا ہے، تو ایک عورت کو طلاق دے دیتا ہے اور وہ پانچویں کے ساتھ اب کیا کرنا چاہتا ہے، نکاح. تو یاد رکھو جب تک یہ جس عورت کو اس نے طلاق دی ہے اس کی عدت نہیں گزر جاتی، اس وقت تک وہ اگلی سے نکاح نہیں. وجہ یہ کہ عدت کے اندر میں نے بتلایا من، اگرچہ نکاح ٹوٹ چکا لیکن من وجہ نکاح اب بھی باقی ہے، بعض اعتبارات سے گویا کہ نکاح ابھی بھی کیا ہے، باقی ہے. چنانچہ اسی لیے تو عورت کا نفقہ وغیرہ کس کے ذمے ہوتا ہے، خامن کے ذمے ہوتا ہے عدت کے اندر بھی، تو ابھی بھی نکاح کے احکام وغیرہ کچھ باقی ہیں، لہذا جب عدت گزر جائے گی اب نکاح پوری طرح ٹوٹ گیا، ختم ہو گیا، اب ایک اور کے ساتھ کیا کر لے، عقد کر لے. تو تین پہلے رہ گئی تھیں، ایک اور مل گئی ساتھ، کتنی ہو گئیں، چار. تو چار سے زیادہ نہیں کر سکتا بھائی، اسی لیے کہا جب عدت پوری ہو جائے، یہ چوتھی بالکل نکل جائے عقد سے، پھر کر سکتا ہے اگلی کے ساتھ نکاح بھائی. تو کہتے ہیں فَإِن طَلَّقَ الْحُرُّ إِحْدَى الْأَرْبَعِ طَلَاقًا بَائِنًا، پس اگر طلاق دے دی آزاد آدمی نے چار میں سے ایک کو، کون سی طلاق دی، طلاق بائن دی، جی، لَمْ يَجُزْ لَهُ، تو جائز نہیں ہے. طلاق بائن کی قید لگائی، طلاق رجعی میں بھی اسی طرح ہے، لیکن طلاق بائن کو اس لیے ذکر کیا کہ اس میں تو نکاح کیا ہو جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے، تو جب اس میں جب تک عدت پوری نہیں ہوتی اس وقت تک اگلا نکاح نہیں کر سکتا، تو طلاق رجعی میں تو نکاح پوری طرح ٹوٹا ہی نہیں، تو وہاں بطریق اولا یہ حکم آئے گا بھائی. تو طلاق بائن دے دی، لم یجوز لہو، تو جائز نہیں ہے اس شخص کے لیے، ان یتزوج رابعتن، کہ وہ نکاح کر لے چوتھی سے، حتی تنقضی عدتها، یہاں تک کہ گزر جائے اس کی عدت. وَإِذَا زَوَّجَ الْأَمَةَ مَوْلَاهَا ثُمَّ اُعْتِقَتْ فَلَهَا الْخِيَارُ حُرًّا كَانَ زَوْجُهَا أَوْ عَبْدًا. صورت مسئلہ یہ، آقا نے اپنی باندی کا نکاح کروایا یا باندی نے آقا کی اجازت سے نکاح کر لیا کسی شخص کے ساتھ، اب آقا نے بعد میں اس باندی کو آزاد کر دیا. آقا نے کیا کیا، آزاد کر دیا.
تو آزاد ہونے کے بعد یاد رکھیے باندی کو اختیار ہوتا ہے وہ چاہے تو اسی خاوند کے ساتھ رہے چاہے تو اس سے جدائی اختیار کر لے۔ بھائی جدا ہونے یا نہ ہونے کا اختیار تو خاوند کو ہوتا ہے، وہ طلاق دیکھ کر کیا کر لیتا ہے، جدائی کو اختیار۔ لیکن یہاں پر شریعت نے کس کو اختیار دے دیا؟ باندی کو اختیار دے دیا۔ باندی تھی، اس نے خود نکاح کیا تھا آقا کی اجازت سے یا آقا نے اس کا نکاح کروایا تھا، اب آزاد ہو گئی۔ آزاد ہونے کے بعد اب اس کو اختیار ہے کہ چاہے تو اسی خاوند کے ساتھ رہے چاہے تو اسے کیا اختیار کر لے، جدائی اختیار کر لے۔ اسے خیار عتق کہتے ہیں بھائی، خیار عتق۔ بھائی سمجھ میں آیا بھائی مسئلہ؟ اس کی وجہ کیا ہے بھائی، وجہ بھی سمجھ لیں۔ یاد رکھیے جیسے غلام آزاد کے مقابلے میں نصف ہے ہر معاملے میں، اسی طرح باندی بھی نصف ہے آزاد عورت کے مقابلے میں۔ تو آزاد عورت کی کتنی طلاقیں ہیں کل بھائی؟ تین۔ باندی کی نصف ہونی چاہیے ڈیڑھ، لیکن ڈیڑھ تو ہو نہیں سکتی طلاق، لہذا دو طلاقیں ہیں۔ باندی کی کتنی طلاقیں ہیں؟ دو طلاقیں ہیں بھائی۔ آزاد کی زیادہ سے زیادہ تین، باندی کی دو۔ آپ دیکھو ایک باندی نے نکاح کیا آقا کی اجازت سے، تو اب اس کا خاوند کتنی طلاقوں کا مالک؟ دو طلاقوں کا مالک۔ اور جب یہ آزاد کر دی گئی تو آزاد ہو جانے کے بعد اب خاوند کتنی طلاقوں کا مالک ہوگا؟ تین کا مالک بن جائے گا۔ تو خاوند کی ملکیت اس پر بڑھ رہی ہے، اس لیے ہم اس کو اختیار، شریعت نے اس کو اختیار دے دیا۔ شریعت نے کیا دے دیا؟ اسے اختیار دے دیا۔ بھائی دیکھو بھائی، طلاق تو رسی کی طرح اس کے گلے میں پڑی ہوئی ہے، جب تک خاوند چھوڑتا نہیں جدا نہیں ہو سکتی بھائی۔ تو پہلے گویا کہ اس کے گلے میں دو رسیاں تھیں، اب کتنی رسیاں ہو گئیں؟ تین رسیاں۔ تو یہ کیسی آزادی ہے بھائی کہ جس کے ذریعے یہ خاوند کی ملکیت بڑھ رہی ہے، یہ جو رسیاں ہیں یہ بڑھ گئیں مولانا۔ تو اس لیے شریعت نے اسے کیا دے دیا؟ اختیار دے دیا۔ چاہے تو کیا کر لے، خاوند سے جدا اختیار۔ خاوند کے ساتھ رہنا چاہتی ہے تو ٹھیک، نہیں رہنا چاہتی تو اسے کیا کر لے، جدا اختیار کر لے۔ وَإِذَا زَوَّجَ الْأَمَةَ مَوْلَاهَا، جب نکاح کروا دیا باندی کا مولاها اس کے آقا نے، ثُمَّ اُعْتِقَتْ، پھر اسے آزاد کر دیا گیا، فَلَهَا الْخِيَارُ، تو اس باندی کو اختیار ہے، حُرًّا كَانَ زَوْجُهَا اَوْ عَبْدًا، آزاد ہو چاہے اس کا خاوند چاہے غلام ہو۔ آزاد ہو یا بھائی، ہمارے نزدیک باندی یہ جو آزادی کے بعد اختیار ملتا ہے، اس کا تعلق کس سے ہے؟ عورت سے ہے۔ پہلے باندی تھی، اب آزاد ہوئی، تو اسے کیا مل جائے گا؟ خیار عتق۔ امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اس کا تعلق خاوند سے ہے، اگر خاوند اس کا غلام ہے تو اس کو اختیار ملے گا، اگر خاوند آزاد ہے تو پھر اس کو اختیار نہیں ملے گا۔ ہم کہتے ہیں نہیں، خاوند آزاد ہو یا غلام اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اصل دار و مدار سارا کس پر ہے؟ عورت پر ہی ہے، دار و مدار عورت پر ہے۔ وہ پہلے باندھی تھی، اب آزاد ہوئی ہے، اس لیے اس کو اختیار ملے گا۔ تو اسی لیے بھائی امام شافعی رحمۃ اللہ کے مذہب کو بھی رد کر دیا کہ حرن کان زوجہا او عبدن، آزاد ہو اس کا خاوند یا غلام ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ عورت جب بھی باندی جب بھی آزاد کی جائے گی اور اس کا نکاح کیا گیا تھا پہلے، تو اسے فوراً کیا مل جائے گا؟ اختیار مل جائے گا، جسے خیار عتق کہتے ہیں۔ وَكَذَلِكَ الْمُكَاتَبَةُ، اور اسی طرح ہے مکاتبہ بھی۔ مکاتبہ کس کو کہتے ہیں بھائی؟ وہ اور وہ باندی جسے آقا نے کہہ دیا کہ اتنے پیسے لے آؤ تو تم آزاد ہو، عقد کر لیا اس کے ساتھ، یہ عقد کتابت کہلاتا ہے۔ تو مکاتبہ بھی اسی طرح ہے، اسے بھی جب آزاد کیا جائے گا تو اسے بھی خیار عتق حاصل ہوگا، وہ چاہے تو خاوند کے ساتھ رہے چاہے تو اس سے جدائی اختیار کر لے۔ بھئی یہ مکاتبہ کو خاص طور پر کیوں ذکر کیا؟ مدبرہ وغیرہ اور کسی کو ذکر نہیں کیا؟
وجہ یہ کہ مکاتبہ کے اندر اختلاف فرماتے ہیں امام ظفر رحمہ اللہ. امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو مکاتبہ آقا باندی کا کہیں نکاح کرواتا ہے, باندی کے ہاں اور نہ کا کوئی اعتبار نہیں ہے. جب آقا نے کہیں نکاح کروا دیا تو اس کا نکاح ہو گیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ لیکن مکاتبہ کے مسئلے میں امام ظفر اختلاف فرماتے ہیں. مکاتبہ میں نے بتلایا تھا کہ مکاتب کس کی طرح ہوا کرتا ہے, آزاد آدمی کی طرح, کیونکہ وہ جائے گا, اب آقا اس سے خدمت نہیں لے سکتا, وہ جائے گا پیسے کمائے گا اور لا کر اپنے آپ کو آزاد کروائے گا. تو مکاتبہ وہ فرماتے ہیں آزاد عورت کی طرح ہو گئی, اور آزاد عورت کی رضامندی کے بغیر نکاح جائز نہیں. تو یہاں بھی مکاتبہ کا بھی نکاح آقا نہیں کروا سکتا جب تک اس کی رضامندی نہ آ جائے. تو اس کی رضامندی ضروری ہوئی, جب اس کی رضامندی ضروری ہوئی تو یہ نکاح جو ہوا اس کی رضامندی سے ہوا. جب رضامندی سے ہوا تو اب اسے آزادی کے بعد کسی قسم کا کوئی خیار نہیں. اور باندی کا نکاح چاہے اس کی رضامندی سے کیوں نہ ہوا ہو, پھر بھی باندی کی اور ہاں اور نہ کا تو کوئی اعتبار ہی نہیں ہے بھائی, اس کا انکار یا اقرار کا کوئی اعتبار نہیں, رضامندی کا کوئی اعتبار نہیں. تو باندی کو تو کہتے ہیں وہ امام ظفر فرماتے ہیں باندی کو تو اختیار ملے گا, مکاتبہ کو اختیار نہیں ملے گا, کیونکہ اس کی اپنی مرضی سے نکاح ہوا ہے, اس کی مرضی کے بغیر آقا اس کا نکاح نہیں کر سکتا تھا. ہم کہتے ہیں نہیں بھائی, مکاتبہ بھی عام باندی کی طرح ہے نکاح کے مسئلے میں, اس کی رضامندی کا یا اس کے انکار کا کوئی اعتبار نہیں. جب آقا جہاں چاہے کیا کر سکتا ہے, اس کا نکاح کروا سکتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو ہمارا اور امام ظفر کا اختلاف ہے کس کے اندر؟ مکاتبہ کے اندر. ہمارے نزدیک عام باندی کا جیسے آقا نکاح کروا سکتا ہے, مکاتبہ کا بھی کیا کروا سکتا ہے؟ نکاح کر. امام ظفر فرماتے ہیں کہ نہیں, مکاتبہ کا اس طرح نہیں ہے, وہ آزاد عورت کی طرح ہے, اس کی رضامندی ضروری ہے. تو جب نکاح کے اندر اختلاف آیا تو خیار عتق میں بھی اختلاف آ گیا. ہمارے نزدیک جب عام باندی اور مکاتبہ ایک طرح ہے تو جیسے عام باندی کو اختیار ملتا تھا, مکاتبہ کو بھی کیا مل جائے گا؟ اختیار. وہ فرماتے تھے چونکہ دونوں مختلف ہیں, الگ الگ حکم ہے دونوں کے, تو اس کا حکم الگ ہے, عام باندی کو تو خیار ملے گا, مکاتبہ کا حکم الگ ہے, اس کو خیار نہیں ملے گا. اسی لیے صاحب قدوری نے مکاتبہ کو خاص طور پر ذکر کیا. تو کہتے ہیں وَقَذَلِكَ الْمُكَاتَبَةُ, اور اسی طرح مکاتبہ ہے. وَإِن تَزَوَّجَتْ أَمَّةٌ بِغَيْرِ إِذْنِ مَوْلَاهَا ثُمَّ أُعْتِقَتْ صَحَّ النِّكَاحُ وَلَا خِيَارَ لَهَا. صورت مسئلہ یہ بھائی, ایک باندی نے آقا کی اجازت کے بغیر نکاح کر لیا, تو آپ نے پڑھا ہے کہ بغیر اجازت کے باندی کا نکاح درست نہیں, آقا سے کیا لینا ضروری؟ اجازت. تو باندی نے نکاح کر لیا, پھر یہ باندی آزاد کر دی گئی بھائی, آقا نے اسے کیا کیا؟ آزاد. اب آزاد ہونے کے بعد ہم کہتے ہیں نکاح صحیح ہے اور اس باندی کو اختیار نہیں ہے. نکاح کیا ہے؟ نکاح صحیح ہے. اور بھائی نکاح کیوں صحیح ہے؟ کہتے ہیں بھائی نکاح صحیح ہے اس لیے کہ پہلے نکاح نافذ نہیں ہو رہا تھا, کیونکہ آقا کے حق, آقا کا جو حق تھا وہ مانع تھا. آقا کا حق کیا تھا؟ وہ نکاح کو منعقد نہیں ہونے دے رہا تھا, لیکن جب آقا نے آزاد کر دیا تو مانع چلا گیا. جب مانع چلا گیا, جیسے ہی مانع گیا وہ نکاح فوراً کیا ہو گیا؟ منعقد ہو گیا. تو یوں سمجھا گیا گویا آزاد ہونے کے بعد اس نے نکاح کیا ہے. بھائی باندی کا نکاح کیوں نہیں ہو رہا تھا, کیوں نہیں منعقد ہو رہا تھا؟ کیونکہ اس کے ساتھ کس کا حق متعلق ہے؟ آقا کا حق متعلق ہے. بھائی وہ اس کا مالک ہے, اس کی اجازت کے بغیر اس کا نکاح صحیح. تو پہلے اس نے نکاح تو کر لیا لیکن آقا کا حق مانع بن گیا, رکاوٹ بن گیا, وہ نکاح منعقد نہیں ہوا. لیکن آقا نے جیسے ہی آزاد کیا وہ نکاح فوراً کیا ہو گیا؟ نافذ ہو گیا, نکاح ہو گیا مولانا. اور جب نکاح نافذ ہوا تو اب اس کو کوئی خیار بھی نہیں, کیونکہ نکاح کب منعقد ہوا ہے؟
آزادی سے پہلے یا آزادی کے بعد؟ آزادی کے بعد آیا. آزادی سے پہلے ہوتا تو دو طلاقیں تھیں اور آزادی کے بعد کتنی بن جانی تھیں؟ تین. تو دیکھو دو سے تین طلاقیں ہو رہی تھیں. لیکن یہاں تو نکاح منعقد کب ہوا ہے؟ آزادی کے بعد. اور آزادی کے بعد آپ شروع سے ہی کتنی طلاقیں آ گئیں؟ تین آئیں. تو یہاں دو سے تین کی طرف انتقال پایا ہی نہیں گیا. یہاں ملک بڑی نہیں رہی خاوند کی, لہذا یہاں خیار نہیں. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ تو یہ معنی ہے وہ انتزوجت امۃً بغیر اذن مولاها, جب نکاح کر لیا باندی نے اپنے آقا کی اجازت کے بغیر, ثم اعتقت, پھر آزاد کر دی گئی, صح نکاح, ہو تو نکاح صحیح ہے, ولا خیار لہا, اسے کوئی خیار بھی نہیں ہے. وان من تزوج امرأتین فی عقدۃ واحدۃ, بس صورت مسئلہ یہ, ایک آدمی نے دو عورتوں سے نکاح کیا ایک ہی عقد کے اندر. کتنی عورتوں سے نکاح کیا؟ دو عورتوں سے نکاح کیا ایک ہی عقد کے اندر. سمجھ میں آیا؟ ان دونوں عورتوں نے مثلا زید کو اپنا وکیل بنایا کہ ہمارا نکاح فلاں آدمی سے کروا دو. سمجھ میں آیا؟ زید اس آدمی کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میں نے فلانی بنت فلان جو ہے اور فلانی بنت فلان, وہ دونوں آپ کے عقد میں دے دیں 100,000 مہر کے عوض میں. زید کہتا ہے میں نے قبول کیا, تو دونوں کے ساتھ اکٹھا عقد ہو گیا, ایک ہی عقد میں دونوں عورتیں کیا ہوئیں؟ اس کے نکاح میں آ گئیں. تو یہ درست ہے مولانا؟ چار کے ساتھ جائز ہے زیادہ سے زیادہ ایک وقت میں نکاح, تو چار کے ساتھ کوئی آدمی بیک وقت ایک ہی عقد میں نکاح کرنا چاہے تو کیا کر سکتا ہے؟ نکاح کر سکتا ہے. اب ایک آدمی نے نکاح تو کیا دو عورتوں سے ایک ہی عقد میں, لیکن ایک عورت ایسی تھی جس کے ساتھ اس کا نکاح جائز ہی نہیں تھا بھائی, وہ اس پر ہمیشہ کے لیے حرام. مثلاً بھائی اس عورت نے اور اس آدمی نے ایک ہی عورت کا دودھ پیا تھا بچپن میں, تو وہ تو اس کی رضائی بہن بن گئی, اور رضائی بہن کس کی طرح ہے؟ سگی بہن کی طرح ہے. جیسے اس کے ساتھ نکاح جائز نہیں, رضائی بہن کے ساتھ بھی نکاح جائز نہیں. تو اب اس آدمی نے ان دونوں عورتوں سے نکاح کر لیا اور اس وقت تک اسے پتا نہیں تھا, تو دونوں سے نکاح کر لیا, بعد میں پتا چلا کہ یہ تو اس کی رضائی بہن ہے. تو جب یہ رضائی بہن ہے تو اس کے ساتھ تو معلوم ہوا نکاح منعقد ہی نہیں ہوا. تو اب عقد تو ایک ہی تھا اور عورتیں دو تھیں, ایک عورت ایسی تھی جس کے ساتھ اس کا نکاح جائز تھا, ایک عورت ایسی تھی جس کے ساتھ نکاح سرے سے جائز تھی. تو کیا اب ہم کیا کریں؟ عقد تو ایک ہی ہوا ہے, کیا دونوں نکاح صحیح نہیں ہوئے؟ کہتے ہیں نہیں, جس کے ساتھ نکاح جائز تھا اس کے ساتھ نکاح ہو گیا, جس کے ساتھ جائز نہیں تھا اس کا نکاح نہیں ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ بخلاف بیع کے اگر ایک ہی عقد کے اندر آپ ایک آزاد اور غلام کو ملا کر بیچتے ہیں تو آپ نے پڑھا تھا بیع منعقد ہی نہیں ہوئی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بیع باطل ہو جاتی تھی. آپ نے پڑھا تھا یا نہیں پڑھا بھائی؟ بیع باطل ہو جاتی, تو وہاں بیع باطل ہو جاتی تھی, لیکن یہاں عقد کرتا ہے تو عقد کیا ہے؟ صحیح ہو جائے گا. وَمَن تَزَوَّجَ امْرَأَتَيْنِ فِي عُقْدَةٍ وَاحِدَةٍ, اور جس نے نکاح کیا دو عورتوں کے ساتھ ایک ہی عقد کے اندر, اِحْدَاهُمَا لَا يَحِلُّ لَهُ نِكَاحُهَا, ان دونوں میں سے ایک ایسی ہے کہ نکاح جائز نہیں ہے, لا يحل له, کہ اس شخص کے لیے جائز نہیں ہے نکاح ہوا اس عورت سے نکاح, صح نکاح التي يحل له نکاح, تو صحیح ہوگا وہ نکاح کہ جو اس عورت کا نکاح کہ جو کہ جس کے ساتھ اس آدمی کے لیے نکاح کرنا حلال تھا, وہ نکاح کیا ہو جائے گا؟ صحیح ہو جائے گا بھائی. وَبَطَلَ نِكَاحُ الْأُخْرَى, اور دوسرا نکاح باطل ہو جائے گا.
وَإِذَا كَانَ بِالزَّوْجَةِ عَيْبٌ فَلَا خِيَارَ لِزَوْجِهَا۔ بھئی ایک آدمی نے ایک عورت کے ساتھ نکاح کیا، بھئی نکاح کے بعد اس میں عیب کا پتہ چلا بھئی اس عورت، یہ عورت تو بہری ہے، اس کو تو سنائی نہیں دیتا بالکل بھئی، یا اندھی ہے اس کو تو دکھائی نہیں دیتا بھئی، یا گونگی ہے اسے تو بولا ہی نہیں جاتا بھئی، یہ تو بول ہی نہیں سکتی، تو کیا اب خاوند کو خیار ہوگا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، خاوند کو کوئی خیار نہیں، نکاح صحیح ہو گیا۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ وجہ یہ کہ نکاح کے ذریعے خاوند مستحق ہوا صحبت کرنے کا، اور ان یہ جو عیوب پائے گئے ان کی وجہ سے صحبت میں صحبت کا جو جس چیز کا استحقاق نکلا وہ فوت نہیں ہوتا، اس میں خلل تو آ سکتا ہے، وہ پوری طرح فوت نہیں ہوتا، لہذا صحیح ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا كَانَ بِالزَّوْجَةِ عَيْبٌ، اور جب بیوی کے اندر کوئی عیب تھا، فَلَا خِيَارَ لِزَوْجِهَا، تو کوئی خیار نہیں ہے اس کے خاوند کو۔ وَإِذَا كَانَ بِالزَّوْجِ جُنُونٌ أَوْ جُزَامٌ أَوْ بَرَصٌ فَلَا خِيَارَ لِلْمَرْأَةِ۔ اسی طرح خاوند میں ہے بھائی، خاوند میں بھی اگر کوئی عیب نکل آیا تو عورت کو کسی قسم کا اختیار نہیں بھائی۔ خاوند اگر اس کو جزام کی بیماری تھی بھائی، جزام بھائی کوڑھ کا مرض ہے، کوڑھ، سمجھ میں آیا، یہ بڑا خطرناک مرض ہے بھائی، اللہ سب کی حفاظت فرمائے۔ اس میں جسم کے اعضاء ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گل کر گرتے چلے جاتے ہیں، سمجھ میں آیا بھائی، گرتے چلے جاتے ہیں، انگلیاں وغیرہ آہستہ آہستہ ٹوٹتی جاتی ہیں، کٹ کر گرتی جاتی ہیں بھائی۔ اللہ، یہ جزام کا مرض، اور اسی طرح برس کا مرض ہے بھائی۔ برس وہ مرض آپ نے دیکھا ہوگا، جسم پر سفید سفید داغ پڑ جاتے ہیں بھائی، اسے برس کہتے ہیں بھائی۔ اچھا، تو خاوند میں کوئی مرض ہو، کوئی عیب نکاح ہو، تو اس عیب کی صورت میں بیوی کو کوئی اختیار نہیں ہے بھائی۔ اگر خاوند کو جزام یا برس کی بیماری ہے، کوئی بڑا عیب ہے، پھر خیار ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، پھر بھی کوئی خیار نہیں ہے بھائی۔ تو شیخین رحمہم اللہ فرماتے ہیں بھائی کہ عورت کا نکاح ہوا کسی آدمی کے ساتھ، اور بعد میں پتا چلا کہ اسے تو جنون ہے، جزام ہے یا برس ہے، تو کیا عورت کو اختیار ہوگا؟ شیخین رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں کہ اسے کوئی خیار نہیں ہوگا بھائی، جبکہ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ عورت کو خیار ہوگا، اس لیے کہ یہ بہت بڑا عیب ہے، اب اس کے ساتھ رہنا بڑا مشکل ہے عورت کے لیے، تو اب اس کو خیار دیا جائے گا بھائی۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا كَانَ بِالزَّوْجِ جُنُونٌ أَوْ جُزَامٌ أَوْ بَرَصٌ، اور اگر خاوند کو جنون تھا یا جزام تھا بھائی، أَوْ بَرَصٌ یا برس کا مرض تھا، فَلَا خِيَارَ لِلْمَرْأَةِ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَأَبِي يُوسُفَ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى، تو کوئی خیار نہیں ہے عورت کو شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک۔ وَقَالَ مُحَمَّدٌ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى لَهَا الْخِيَارُ، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کو خیار ہوگا۔ وَإِذَا كَانَ الزَّوْجُ عِنِّينًا أَجَّلَهُ الْحَاكِمُ حَوْلًا۔ عِنِّين کہتے ہیں نامرد کو، مولانا، جو عورت کے ساتھ صحبت پر قادر نہ ہو گئی، عورت کے ساتھ صحبت پر جو قادر نہیں، اتنا کمزور ہے بھائی، تو اس کو عِنِّين کہتے ہیں بھائی، عِنِّين۔ سمجھ میں آیا؟ تو جس کی قوت مردومی بالکل ختم ہو چکی ہے یا بہت کم رہ گئی ہے بھائی، یہ صحبت پر قادر نہیں ہے، اس کو عِنِّين کہتے ہیں۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا كَانَ الزَّوْجُ عِنِّينًا، اچھا بھائی، عورت کا نکاح ہوا، نکاح کے بعد پتا چلا وہ آدمی تو عِنِّين ہے بھائی، صحبت پر قادر ہی نہیں ہے، تو اب کیا کیا جائے گا؟ کیا عورت کو اختیار دیں گے، یا حاکم ان میں جدائی کرے گا، یا کیا کریں گے؟ کہتے ہیں بھائی، قاضی اس شخص کو ایک
سال کی مہلت دے گا کہ ایک سال میں وہ اپنا علاج کروا لے. اگر ایک سال کے اندر وہ علاج اپنا کروا لیتا ہے اور صحبت کے قابل ہو جاتا ہے تو پھر نکاح برقرار رکھیں گے, ورنہ قاضی ان دونوں کے درمیان جدائی کروا دے گا. اگر عورت مطالبہ کرے کہ مجھے اس سے کیا کر دو, جدا کروا دو, تو قاضی پھر ان دونوں میں کیا کر دے گا, جدائی کروا دے گا. سمجھے؟ تو اسے ایک سال کی مہلت دی جائے گی تاکہ اس عرصے میں اپنا علاج کروا سکے. وَإِذَا كَانَ الزَّوْجُ عِنِّينًا, اور اگر خامن عِنِّين تھا, نامرد تھا, عَجَّلَهُ الْحَاكِمُ حَوْلًا, تو مہلت دے گا اس کو حاکم حَوْلًا ایک سال کی. فَإِنْ وَصَلَ فِي هَذِهِ الْمُدَّةِ فَلَا خِيَارَ لَهَا, اگر وہ صحبت پر قادر ہوا, اس نے صحبت کی اس مدت کے اندر, فلا خیار لہا, صحبت کے قابل ہو گیا اس مدت کے اندر, فلا خیار لہا, تو عورت کو کوئی خیار نہیں ہے. وَإِلَّا, اور اگر ایسا نہ ہو, مولانا وہ صحبت کے قابل نہیں ہوا, فرق بینہما, تو قاضی ان میں کیا کر دے گا, تفریق کروا دے گا, جدائی کروا دے گا. اِن طلبت المرأة ذالکا, اگر عورت اس کا کیا کرے, مطالبہ کرے. سمجھے؟ تو عورت کا مطالبہ ضروری ہے بھائی, کیونکہ اس کا حق ہے, تو اسی کی طرف سے مطالبہ آئے گا تو پھر قاضی تفریق کروا دے گا. وَالْفُرْقَةُ تَطْلِيقَةٌ بَائِنَةٌ, اور یہ فرقت جو ہے کس کے حکم میں ہے, طلاق بائن کے حکم میں, کیونکہ جدائی کا سبب کون بنا, کس کی طرف سے جدائی آئی, مرد کی طرف سے, تو لہذا اب اس کو طلاق بائن کا حکم ہے. وَلَهَا كَمَالُ الْمَهْرِ اِذَا كَانَ قَدْ خَلَا بِهَا, اور اس عورت کے لیے پورا مہر ہوگا اگر وہ شخص اس کے ساتھ خلوت کر چکا ہے. بھائی صحبت پر تو قادر نہیں تھا, البتہ خلوت کر چکا ہے, تو اس صورت میں بھی اب کیا کرے گئے, ہاں تو خلوت صحیحہ پائی گئی, تو یہ صحبت کے قائم مقام ہے, تو پورا مہر دے گی, پورا مہر دے گا وہ آدمی اسے. وَإِن كَانَ مَجْبُوبًا فَرَّقَ, اچھا بھائی عورت نے کسی شخص سے نکاح کیا, پتا چلا وہ مجبوب ہے یعنی مقطوع الذکر ہے, اب کیا کیا جائے, کیا قاضی اسے مہلت دے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, یہاں مہلت دینے کا کوئی فائدہ نہیں. سمجھ میں؟ عینین میں تو علاج کے ذریعے ٹھیک ہونے کا امکان تھا, یہاں تو اس کا عضو بھی کیا ہے, کٹ چکا ہے, ٹھیک ہونے کا امکان ہی نہیں بھائی. وہ ان کا نہ مجبوباً, اور اگر اس کا وہ شخص جو تھا مجبوب تھا, فرق القاضی بینہما فی الحال, تو جدائی کروا دے گا قاضی فی الحال ہی جبکہ عورت اس کو طلب کرے. ولم یؤجل ہو, اور اسے مہلت نہیں دے گا, کیونکہ فائدہ کوئی نہیں مہلت دینے کا. والخصی یؤجل کما یؤجل العینین, اور خصی جو ہے اس کو بھی مہلت دی جائے گی جیسے کہ مہلت دی جاتی ہے عینین کو, نامرد کو. بھائی خصی وہ جس کے خصیتین جو ہیں نکال دیے گئے ہوں یا کچل دیے گئے ہوں, بھائی وہ کیا ہے, خصی ہے. تو اس کو مہلت دیں گے یا نہیں دیں گے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی مہلت دیں گے کہ امکان ہے شاید کیا ہے علاج کے ذریعے وہ ٹھیک ہو جائے, تو عینین کی طرح اسے بھی مہلت دیں گے, لیکن مجبوب کو مہلت نہیں دیں گے بھائی. وَإِذَا أَسْلَمَتِ الْمَرْأَةُ وَزَوْجُهَا كَافِرٌ عَرَضَ عَلَيْهِ الْقَاضِي الْإِسْلَامَ, اور اگر مسلمان ہو گئی عورت, وَزَوْجُهَا كَافِرٌ, اس حال میں کہ اس کا خاوند کافر ہی ہے, عَرَضَ عَلَيْهِ الْقَاضِي الْإِسْلَامَ, تو قاضی کیا کرے, پیش کرے گا اس کے خاوند پر قاضی اسلام کی, اسلام لے آؤ بھائی تم, تمہاری بیوی مسلمان ہو چکی ہے. فَإِنْ أَسْلَمَ فَهِيَ امْرَأَتُهُ, اگر وہ اسلام لے آیا تو یہ اسی کی بیوی ہے. وَإِنْ أَبَى عَنِ الْإِسْلَامِ, اور اگر اس نے انکار کر دیا اسلام سے, فَرَّقَ بَيْنَهُمَا, تو قاضی ان میں کیا کروا دے گا, تفریق کروا دے گا, جدائی کروا دے گا. وَكَانَ ذَلِكَ طَلَاقًا بَائِنًا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى, اور یہ جدائی جو ہے طلاق بائن کے حکم میں ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ اور امام محمد رحم اللہ کے نزدیک. بھائی کس کے حکم میں ہے, طلاق بائن, اس لیے کہ جدائی کس کے سبب کون بنا, کس کی طرف سے آئی,
خام، کیونکہ خامن نے اسلام سے انکار کیا تو وہ سبب بنا، اور خامن سے جب جدائی کا اس کی طرف سے جو جدائی آئے وہ کیا ہوتی ہے؟ طلاق ہوا کرتی ہے، تو یہاں اس جدائی کو بھی طلاق بائن کے حکم میں رکھیں گے۔ وقال ابو یوسف رحمہ اللہ هو الفرقۃ بغیر طلاق، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ جدائی ہے بغیر طلاق کے، یہ جدائی ہے بغیر طلاق کے۔ کہتے ہیں اس لیے کہ یہاں پر جدائی کے اندر بھائی میاں بیوی دونوں کی دونوں سبب بنے، دونوں شریک ہیں جدائی کے اندر، بھائی صرف خاون سبب بنتا پھر تو ہم کیا بناتے اسے طلاق بائن بناتے ہیں یار، لیکن یہاں عورت بھی شریک ہے تو اس کو جدائی کو طلاق کا حکم ہم نہیں دے سکتے بھائی، تو یہ فسخ نکاح کے حکم میں ہوا کہ نکاح ہی فسخ ہو گیا۔ وَإِنْ أَسْلَمَ الزَّوْجُ وَتَحْتَهُ مَجُوسِيَّةٌ عَرَضَ عَلَيْهَا الْإِسْلَامُ فَإِنْ أَسْلَمَتْ فَهِيَ امْرَأَتُهُ وَإِنْ أَبَتْ فَرَّقَ الْقَاضِي بَيْنَهُمَا، اور اگر مسلمان ہو گیا خاوند، وَتَحْتَهُ مَجُوسِيَّةٌ اور اس کے تحت ایک مجوسیہ عورت تھی، بھائی دو میاں بیوی ہیں ان میں سے خاوند مسلمان ہو گیا اور بیوی کیا ہے؟ مجوسیہ ہے۔ مجوسی کس کو کہتے ہیں بھائی؟ آتش پرست، بھائی سمجھ میں آیا؟ آتش پرست جسے پارسی کہتے ہیں، تو مجوسیہ بت پرست سب کا یہی حکم ہے، اور اس کے ساتھ ایک مجوسیہ عورت تھی، عارض علیہ الاسلام تو اس پر بھی اسلام کو پیش کرے، بیوی سے بھی کیا کہے کہ تو مسلمان ہو جا، فَإِنْ أَسْلَمَتْ فَهِيَ امْرَأَتُهُ اگر یہ مسلمان ہو گئی تو یہ اسی کی بیوی ہے، وَإِنْ أَبَتْ اور اگر اس نے انکار کر دیا فَرَّقَ الْقَاضِي بَيْنَهُمَا تو قاضی ان دونوں میں کیا کر دے گا؟ جدائی کر دے گا۔ وَلَمْ تَكُنِ الْفُرْقَةُ طَلَاقًا اور یہ جدائی طلاق نہیں ہوگی، بھائی طلاق کیوں نہیں شمار کرتے اس کو؟ کیونکہ جدائی کا سبب کون بنی ہے؟ انکار کس نے کیا؟ عورت سے، تو عورت کی طرف سے جدائی آئی ہے، عورت سبب بنی ہے، اور عورت کی طرف سے طلاق نہیں ہوتی، طلاق تو کس کی طرف سے ہوتی ہے؟ تو مرد سبب بنے تو اسے طلاق کا ہم حکم دے دیتے ہیں اس جدائی کو، لیکن عورت بنے تو اسے طلاق کا حکم نہیں دے سکتے، تو یہ فسخ نکاح ہوا۔ فَإِنْ كَانَ قَدْ دَخَلَ بِهَا فَلَهَا كَمَالُ الْمَهْرِ اگر خاوند اس کے ساتھ صحبت کر چکا ہے، فلاحا کمال المہر تو اس کے لیے پورا مہر ہے، کامل مہر ہے۔ وَإِن لَمْ يَكُن دَخَلَ بِهَا فَلَا مَهْرَ لَهَا اور اگر خاوند نے اس کے ساتھ صحبت ابھی نہیں کی، فَلَا مَهْرَ لَهَا تو اس عورت کے لیے کوئی مہر نہیں ہے۔ بھائی کیوں نہیں کوئی مہر کیوں نہیں ہے؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہاں جدائی کا سبب وہ بن رہی ہے، اس کی طرف سے جدائی آئی ہے بھائی، اس کی وجہ سے، لہذا اب اس صورت میں اس کو سمجھ میں آیا مہر وغیرہ کچھ بھی نہیں ملے گا بھائی، سمجھ میں؟ ورنہ تو جس کے لیے اب پہلے تو متعلقہ کا حکم پڑ چکے ہیں بھائی، اگر اس کے لیے مہر مقرر تھا اور جدائی سے پہلے طلاق دے تو کتنا ہے؟ نصف مہر، اور اگر مقرر ہی نہیں کیا اور صحبت سے پہلے طلاق دے دی تو کیا دیتے تھے؟ اس کے مدعہ دیا کرتے تھے، لیکن یہاں جدائی عورت سبب بن رہی ہے لہذا اسے کچھ بھی نہیں ملے گا۔ وَإِذَا أَسْلَمَتِ الْمَرْأَةُ فِي دَارِ الْحَرْبِ لَمْ تَقَعِ الْفُرْقَةُ عَلَيْهَا حَتَّى تَحِيضَ ثَلَاثَ حِيَضٍ، یہ حیض ہے مولانا حیض کی جمع، حَتَّى تَحِيضَ ثَلَاثَ حِيَضٍ فَإِذَا حَاضَتْ بَانَتْ مِنْ زَوْجِهَا۔ صورت مسئلہ یہ، ایک عورت ہے دار الحرب میں ہے، کسی شخص کافر سے نکاح ہے، یہ بھی کافرہ ہے، پھر یہ مسلمان ہو گئی، کیا ہو گئی؟ مسلمان ہو گئی، اور مسلمان عورت تو کافر مرد کے تحت نہیں رہ سکتی، تو پھر کیا صورت تھی؟ پہلے مسئلہ پڑھا آپ نے، خاوند پر قاضی کیا کیا کرتا تھا؟ اسلام پیش کرتا تھا، وہ انکار کرتا تھا تو قاضی ان دونوں میں کیا کر دیتا تھا؟ جدائی، اور یہ جدائی کس کے حکم میں ہوتی تھی؟ طلاق، کیونکہ جدائی کا سبب کون بنتا تھا؟ خاوند، کیونکہ انکار اس نے کیا۔ اب یہاں جو عورت مسلمان ہوئی ہے یہ دار الحرب میں ہے بھائی، وہاں تو کفار کی حکومت ہے، قاضی نہیں ہے بھائی، تو اب وہاں پر خاوند پر اسلام پیش کرنا ممکن نہ رہا،
کہ اسلام ہم پیش کرتے وہ انکار کرتا اور اس انکار کی وجہ سے پھر دونوں میں کیا کر دی جاتی جدائی. تو وہاں اب سبب نہیں پایا, انکار ہو اسلام پیش کرنا نہیں تو وہاں پر پھر انکار بھی نہیں, اور انکار نہیں تو سبب بننا تھا کس چیز کا؟ جدائی کا. کس چیز نے سبب بننا تھا جدائی کا؟ تفریق قاضی نے کروانی تھی, کس وجہ سے کرواتا؟ اگر وہ کیا کرتا؟ اسلام سے انکار کرتا. لیکن یہاں تو اسلام پیش کیا ہی نہیں جا سکتا کیونکہ وہ دارالحرب میں رہتا ہے, تو اسلام پیش کیا جاتا اور وہ انکار کرتا, تو یہ انکار سبب بنتا کس چیز کا؟ تفریق کا. تو وہاں سبب نہیں پایا جا رہا, سبب ممکن ہی نہیں ہے. اب پھر جدائی کیسے ہوگی میاں بیوی میں؟ کہتے ہیں بھائی یہاں پر جب سبب ممکن نہیں ہے تو شرط کو ہم سبب کے قائم مقام کر دیں گے. شرط کو کیا کر دیں گے؟ اور عورت خامن سے جدا ہونے کے لیے عورت کے کیا شرط ہے؟ آپ نے کیا پڑھا ہے؟ تین حیض گزارے. حیض والی ہے تو کتنے حیض گزارے؟ خامن طلاق دے بھی دے پھر بھی عورت نکاح آگے نہیں کر سکتی. کب جدا ہوگی پوری طرح خامن سے؟ جب عدت گزار لے, تین حیض گزار لے. تو یہ تین حیض جدائی کے لیے شرط ہے مولانا. تو یہاں پر بھی چونکہ سبب تو ممکن نہیں تھا تو اس شرط کو ہی ہم نے کس کے قائم مقام کر دیا؟ سبب کے. تو تین حیض وہاں عورت جب گزار لے گی تو خامن سے خود بخود کیا ہو جائے گی؟ جدا ہو جائے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا أَسْلَمَتِ الْمَرْأَةُ فِي دَارِ الْحَرْبِ, جب مسلمان ہو جائے عورت دار الحرب کے اندر, لَمْ تَقَعِ الْفُرْقَةُ عَلَيْهَا, تو فرقت یعنی جدائی واقع نہیں ہوگی اس عورت پر, حَتَّى تَحِيضَ ثَلَاثَ حَيْضٍ, یہاں تک کہ اسے تین حیض آ جائیں. فَإِذَا حَاضَتْ, جب اسے حیض آ جائیں یعنی تینوں حیض آ جائیں, بَانَتْ مِنْ زَوْجِهَا, تو جدا ہو جائے گی اپنے خامن سے. وَإِذَا أَسْلَمَ زَوْجُ الْكِتَابِيَّةِ فَهُمَا عَلَى نِكَاحِهِمَا, بھائی عیسائی میاں بیوی ہے یا یہودی میاں بیوی ہیں, ان میں سے خاوند مسلمان ہو گیا, تو خاوند مسلمان ہوا کیا اب ان دونوں کا نکاح رہے گا یا نکاح ٹوٹ جائے گا؟ کہتے ہیں بھائی نکاح باقی رہے گا. خاوند مسلمان ہوا ہے اور بیوی یہودیہ یا عیسائی اہل کتاب میں سے ہے, یہ اپنے نکاح پر باقی ہیں. اس لیے کہ بھائی مسلمان کے لیے اہل کتاب سے نکاح جائز تھا یا نہیں تھا؟ جائز جائز تھا. تو یہ بھی اسی طرح کی صورت بن گئی بھائی. تو یہ ابتداءً جائز ہے تو انتہاءً بطریق اولا جائز بقاءً. تو کہتے ہیں وَإِذَا أَسْلَمَ زَوْجُ الْكِتَابِيَّةِ, جب مسلمان ہوا اہل کتابیہ عورت کا خاوند, فَهُمَا عَلَى نِكَاحِهِمَا, تو وہ دونوں اپنے نکاح پر ہی ہیں. وَإِذَا خَرَجَ أَحَدُ الزَّوْجَيْنِ إِلَيْنَا مِنْ دَارِ الْحَرْبِ مُسْلِمًا وَقَعَتِ الْبَيْنُونَةُ بَيْنَهُمَا, صورت مسئلہ یہ بھائی, میاں بیوی کافر ہیں دار الحرب میں رہتے ہیں, ان میں سے کوئی ایک مسلمان ہوا اور مسلمان ہو کر دار الاسلام میں آیا کہ اب میں یہی رہوں گا, تو یاد رکھیے مولانا اب دونوں میں اختلاف دارین آ گیا, دونوں کا وطن الگ الگ ہوا. ایک کا وطن ہے دار الاسلام, دوسرے کا وطن کیا بن گیا؟ دوسرے کا وطن ہے دار الحرب. تو جب بھی اختلاف دارین پایا جائے خود بخود جدا کیا واقع ہو جائے گی؟ جدائی واقع ہو جائے گی بھائی. تو یہ معنی ہے وَإِذَا خَرَجَ أَحَدُ الزَّوْجَيْنِ إِلَيْنَا مِنْ دَارِ الْحَرْبِ مُسْلِمًا, جب نکل آیا میاں بیوی میں سے کوئی ایک ہماری طرف دار الحرب سے مسلمان ہو کر, وَقَعَتِ الْبَيْنُونَةُ بَيْنَهُمَا, تو ان دونوں میں جدائی واقع ہو جائے گی. اس لیے کیونکہ دونوں کے دار کیا ہیں؟ وطن الگ الگ ہو گئے. وَإِن صُبِيَ أَحَدُ, سمجھ میں آیا بھائی دار الگ الگ ہو گئے بھائی, نکاح کی مصلحتیں اب برقرار نہیں رہ سکتی بھائی. نکاح تو کی صورت میں تو میاں بیوی اکٹھے رہیں بھائی, خاوند باہر کے کام سنبھالے, بیوی گھر کے کام سنبھالے, اس کے لیے اولاد وغیرہ کو جنم دے, بچوں کی پرورش کریں, اور سمجھ میں آیا, اب ایک کا وطن الگ دوسرے کا وطن الگ, یہ ساری نکاح کی مصلحتیں برقرار رہیں گی اب نہیں بھائی. اس لیے دونوں میں خود بخود کیا ہو جائے گی؟ جدائی ہو جائے گی.
وَإِن صُبِيَ أَحَدُهُمَا وَقَعَتِ الْبَيْنُونَةُ بَيْنَهُمَا، اور اگر قید کر لیا گیا دونوں میں سے کسی ایک کو تو جدائی واقع ہو جائے گی دونوں کے درمیان۔ بھائی مسلمانوں کے لڑنے گئے، ایک کو قید کر کے لے آئے میاں بیوی میں سے، اب یہ جس کو قید کر کے لائے ہیں یہ تو لازمی بات ہے غلام بنایا جائے گا اس کو، یہ غلام بن جائے گا تو اس کا دار یہ دار الاسلام بن گیا ہے اگرچہ اب بھی کافر، لیکن اور دوسری بیوی کا مثلا ابھی بھی دار کون سا ہے، دار الحرب ہے، تو تباین دار آیا، دار مختلف ہو گئے تو خود بخود ان میں کیا آ جائے گی، جدائی آ جائے گی، نکاح ٹوٹ گیا ان کا ختم ہوا، یہ مانا ہے۔ وہ ان صُبِيَ أَحَدُهُمَا، اگر قید کر لیا گیا ان دونوں میں سے کسی ایک کو اور دار الحرب میں لے آئے، وَقَعَتِ الْبَيْنُونَةُ بَيْنَهُمَا، تو جدائی واقع ہو جائے گی ان دونوں کے بیچ، وَإِن صُبِيَ مَعَ لَمْ تَقَعِ الْبَيْنُونَةُ، اور اگر دونوں کو اکٹھا قید کیا گیا پھر جدائی واقع نہیں ہوگی، کیونکہ دونوں کو کہاں لے آئے، دار الاسلام میں، تو دار الگ الگ ہوئے یا ایک ہی ہے، اب بھی پہلے دار الحرب تھا اب دار الاسلام ہے، تو اب مارانا تو وہ ان صبیا معلم تقائل بینون، تو اگر دونوں کو اکٹھا قید کیا گیا تو پھر جدائی واقع نہیں ہوگی۔ وَإِذَا خَرَجَتِ الْمَرْأَةُ إِلَيْنَا مُهَاجِرَةً جَازَ لَهَا أَن تَتَزَوَّجَ فِي الْحَالِ فَلَا عِدَّةَ عَلَيْهَا عِندَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى، اور جب نکل آئی کوئی عورت ہماری طرف ہجرت کرتی ہوئے، اس حال میں کہ وہ ہجرت کرنے والی تھی، یعنی ہجرت کرتے ہوئے جب نکل آئی کوئی عورت ہماری طرف یعنی دار الاسلام کی طرف، مہاجرتن ہجرت کرتے ہوئے، جاز لہا تو جائز ہے اس عورت کے لیے، ان تتزوج فی الحال کہ وہ فی الحال ہی نکاح کر لے، فلا عدت علیہا کیونکہ اس پر کوئی عدت نہیں ہے، اس پر کوئی عدت نہیں ہے، مولانا سمجھ میں آیا بھائی، کس کے نزدیک، عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں جب کوئی عورت ہجرت کر کے دار الاسلام آ جائے تو اس پر کوئی عدت نہیں ہے، وہ آتی جیسے ادھر آئی نکاح ختم ہوا اور عدت بھی اس پر نہیں ہے، لہذا کیا کر سکتی ہے، فوراً کسی کے ساتھ نکاح کر سکتی ہے بھائی۔ تو دیکھو دلیل کیا ہے ان کی بھائی، دلیل قرآن میں کہتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں فلا جناح علیکم ان تنکحوهن، اے مومنو تمہارے اوپر کوئی حرج نہیں ہے کہ تم ان سے کیا کر لو، نکاح کر لو، یہ مہاجرہ عورتوں کے بارے میں یہ آیت ہے مولانا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ نکاح کی اجازت دے دی، اور عدت کو اللہ نے ذکر نہیں فرمایا، معلوم ہوا ان پر عدت گزارنا ضروری نہیں۔ فَإِن كَانَتْ حَامِلًا لَمْ تَتَزَوَّجْ حَتَّى تَضَعَ حَمْلَهَا، ہاں اگر وہ حاملہ ہے ہجرت کر کے آئی ہے تو، لم تتزوج تو وہ نکاح نہ کرے، حَتَّى تَضَعَ حَمْلَهَا یہاں تک کہ اپنے حمل کو جنم دے دے۔ وَإِذَا ارْتَدَّ أَحَدُ الزَّوْجَيْنِ عَنِ الْإِسْلَامِ وَقَعَتِ الْبَيْنُونَةُ بَيْنَهُمَا وَكَانَتِ الْفُرْقَةُ بَيْنَهُمَا بِغَيْرِ طَلَاقٍ، میاں بیوی میں سے العیاذ باللہ کوئی ایک مرتد ہو گیا، اسلام سے پھر گیا، جیسے ہی مرتد ہوا مولانا فوراً میاں بیوی میں جدائی پڑ گئی، جدائی واقع ہو گئی، نکاح ختم ہوا۔ اب اس جدائی کو کیا حکم دیں گے، کیا یہ طلاق ہے یا طلاق نہیں، مثلا خاوند مرتد ہوا بھائی تو کیا اب اس کو طلاق کا حکم دیں گے، کہتے ہیں نہیں یہ جدائی طلاق نہیں ہے بلکہ یہ فسخ نکاح ہو، طلاق کے حکم میں کہ نہیں بھائی، کیوں نہیں، خاوند سبب بن رہا ہے یہاں، تو بھائی کہتے ہیں بھائی وجہ یہ کہ یہاں خاوند مثلا ہوا مرتد، اور مرتد کو یاد رکھیے نکاح کی اجازت نہیں ہوتی، مرتد کو 3 دن کی مہلت ہے، جیل میں ڈالو 3 دن غور و فکر کر لو بھائی، دوبارہ مسلمان ہو جاؤ، دوبارہ مسلمان نہ ہو تو اس کے قتل کر دیا جائے گا بھائی، سمجھ میں آئی بات بھائی، تو مرتد، تو مرتد ہونا یہ نکاح کے منافی ہے بھائی، مرتد کو نکاح کی اجازت، تو جب مرتد ہونا نکاح کے منافی ہے تو طلاق کے بھی منافی ہوا، کیونکہ طلاق تو تب آئے گی جب نکاح ہو، اور یہاں تو نکاح کی اجازت نہیں ہے تو طلاق بھی، تو طلاق کے بھی منافی ہوا مرتد ہونا، مرتد ہونا کس کے منافی ہے، نکاح کے، اور طلاق کب آتی ہے، نکاح سے پہلے آتی ہے یا بعد میں آتی ہے، تو جب یہ مرتد ہونا نکاح کے منافی ہے تو طلاق تو نکاح کے احکامات میں سے ایک حکم ہے تو اس کے بھی منافی ہو گئی، لہذا اب اس جدائی کو
طلاق ہم قرار نہیں دے سکتے. دلیل سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِذْ اِرْتَدَّ أَحَدُ الزَّوْجَيْنِ عَلَى الْإِسْلَامِ, جب مرتد ہو گیا دونوں زوجین میاں بیوی میں سے کوئی ایک, عن الاسلامی اسلام سے, وقعت البینونت بینہما, تو جدائی واقع ہو جائیں گی ان دونوں کے درمیان, وکانت الفرقت بینہما بغیر طلاق, اور جدائی ان دونوں کے درمیان یہ بغیر طلاق کے ہوگی, یعنی اسے طلاق شمار نہیں کریں گے بھائی, کیونکہ طلاق کیا ہے؟ مرتد ہونے کے منافی ہے, تو یہ فسخ نکاح ہوگا مولانا. فَإِنْ كَانَ زَوْجُهُ الْمُرْتَدَّ, مرتدہ اس کو منصوب پڑھیں, یہ کانا کی خبر ہے, درمیان میں ہوا فصل ہے, ضمیر فصل بھائی. فَإِنْ كَانَ زَوْجُهُ الْمُرْتَدَّ وَقَدْ دَخَلَ بِهَا, اور اگر خاون جو تھا وہ مرتد ہوا ہے, وَقَدْ دَخَلَ بِهَا, اور تحقیق کو اس کے ساتھ صحبت کر چکا ہے, فَلَهَا كَمَالُ الْمَهْرِ, تو اب اس عورت کو مرتد کون ہوا؟ خاون, اور عورت کے ساتھ وہ صحبت کر چکا ہے, تو صحبت سے تو مہر پکا ہو جاتا ہے, تو لہذا اس عورت کو کیا ملے گا؟ پورا پورا مہر, یہ معنی فلاح کمال المہری, تو اس عورت کے لیے کامل مہر ہے. وَإِن لَمْ يَدْخُلْ بِهَا فَلَهَا نِصْفُ الْمَهْرِ, اور اگر اس کے ساتھ خاون نے صحبت نہیں کی ہے تو اس کے لیے نصف مہر ہے. وَإِن كَانَتِ الْمَرْأَةُ هِيَ الْمُرْتَدَّةَ, اور اگر عورت جو ہے وہ مرتدہ ہوئی ہے, فَإِنْ كَانَ قَبْلَ الدُّخُولِ, اگر صحبت سے پہلے ہے, فلا مہر لہا, تو اسے کوئی مہر نہیں ملے گا بھائی. اگر صحبت کے مرتد کون ہوئی؟ عورت, تو اگر صحبت ہو چکی تو اسے مہر پورا ملے گا, کیونکہ صحبت کی وجہ سے مہر کیا ہو چکا؟ پکا. لیکن اگر صحبت سے پہلے یہ مرتد ہوئی ہے تو اس صورت میں اسے کچھ بھی نہیں ملے گا, نصف مہر بھی نہیں ملے گا, متعا بھی نہیں ملے گا. کیوں نہیں ملے گا؟ اس لیے کہ جدائی کا سبب کون بنی؟ عورت بھائی, عورت جدائی کا سبب بنی ہے. تو یہ معنی فَإِن كَانَ قَبْلَ الدُّخُولِ فَلَا مَهْرَ لَهَا, اگر یہ مرتد ہونا صحبت سے پہلے تھا تو اس عورت کے لیے کوئی مہر نہیں ہے. وَإِن كَانَتِ الرِّدَّةُ بَعْدَ الدُّخُولِ فَلَهَا الْمَهْرُ, اور اگر یہ مرتد ہونا بعد الدخول صحبت کے بعد تھا, فلاح المہر, تو اس عورت کے لیے مہر ہے. وَإِنْ اِرْتَدَّا مَعًا, اور اگر دونوں اکٹھے مرتد ہوئے میاں بیوی, ثُمَّ أَسْلَمَا مَعًا, پھر دونوں اکٹھے مسلمان ہو گئے دوبارہ, فَهُمَا عَلَى نِكَاحِهِمَا, تو دونوں اپنے نکاح پر ہیں بھئی. ایک ہوتا تو جدائی آ جاتی, لیکن یہاں تو دونوں اکٹھے ہی مرتد ہوئے اور پھر اکٹھے ہی کیا ہو گئے بعد میں؟ مسلمان ہو گئے, تو اپنے نکاح پر باقی ہیں بھئی. وَلَا يَجُوزُ أَن يَتَزَوَّجَ الْمُرْتَدُ مُسْلِمَةً وَلَا مُرْتَدَّةً وَلَا كَافِرَةً, اور جائز نہیں ہے کہ نکاح کرے مرتد آدمی مسلمان عورت کے ساتھ, اور نہ مرتدہ عورت کے ساتھ, اور نہ کافرہ عورت کے ساتھ. یعنی مرتد کو کسی کے ساتھ نکاح کی اجازت نہیں, مسلمان عورت سے بھی نکاح کی اجازت نہیں, مرتدہ عورت سے بھی نکاح کی اجازت نہیں, اور کافرہ عورت کے ساتھ بھی نکاح کی اجازت. وجہ یہ ہمارا نا, کیونکہ اس کو تو زندہ ہی نہیں چھوڑا جائے گا, 3 دن کی بس مہلت ہے بھائی. غور کر لو, اگر دوبارہ اسلام میں آنا چاہتے ہو تو ٹھیک, اگر نہیں آنا چاہتے تو پھر اس کو کیا کر دیا جائے گا؟ قتل کر دیا جائے گا. سمجھ میں؟ یہ دوبارہ کافر ہوا ہے معلوم, یہ مسلمان تھا اور کافر ہوا ہے معلوم ہوا, یہ اسلام کو کوئی نقصان پہنچانا چاہتا ہے, اس لیے اس کو زندہ رہنے کا حق نہیں دیا جائے گا. ہاں مسلمان ہو جاتا ہے پھر ٹھیک ہے بھائی. وَكَذَلِكَ الْمُرْتَدَّةُ لَا يَتَزَوَّجُهَا مُسْلِمٌ وَلَا كَافِرٌ وَلَا مُرْتَدٌ, اور اسی طرح مرتدہ عورت ہے کہ نکاح نہیں کرے گا اس کے ساتھ کوئی مسلمان مرد, اور نہ کوئی کافر, اور نہ کوئی مرتد آدمی بھائی. مرتدہ عورت کو بھی بھائی سمجھ آئے, اس کو جیل میں ڈالیں گے, اسے قتل تو نہیں کریں گے, البتہ جیل میں ڈالیں گے یہاں تک کہ وہ توبہ کر لے دوبارہ مسلمان ہو جائے, ورنہ جیل میں ہی رہے گی, تو اسے نکاح کی اجازت نہیں ہوگی بھائی. وَإِذَا كَانَ أَحَدُ الزَّوْجَيْنِ مُسْلِمًا فَالْوَلَدُ عَلَى دِينِهِ, یاد رکھیے بچہ جو ہوتا ہے میاں بیوی میں سے کوئی ایک بھی مسلمان ہو تو بچہ جس کا دین اعلیٰ ہو اس کے تابع ہوگا, اسی کے دین پر ہوگا. تو دونوں میں سے ایک مسلمان ہے مولانا تو اسلام اعلیٰ ہے, لہذا
بچہ بھی کس مذہب پر شمار ہوگا؟ مسلمان، چاہے خامن مسلمان ہو چاہے عورت مسلمان ہو. تو جس کا دین بہتر ہوگا اس کے دین پر ہوگا بچہ. وَإِذَا كَانَ أَحَدُ الزَّوْجَيْنِ مُسْلِمًا، اور جب دو میاں بیوی میں سے کوئی ایک مسلمان ہو، فَالْوَلَدُ عَلَى دِينِهِ، تو بچہ اس کے دین پر ہوگا. وَكَذَلِكَ إِنْ أَسْلَمَ أَحَدُهُمَا، اور اسی طرح اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک مسلمان ہوا، وَلَهُ وَلَدٌ صَغِيرٌ، اور اس کا کوئی چھوٹا بچہ بھی ہے، صار ولده مسلما باسلامه، تو وہ بچہ بھی مسلمان ہو جائے گا اس کے اسلام سے. اس کے مسلمان ہونے سے بچہ بھی کیا شمار ہوگا؟ مسلمان شمار ہوگا. وان كان احد الابوين كتابيا والاخر مجوسيا فالولد كتابي، بھائی میاں بیوی میں سے ایک اہل کتاب میں سے ہے، ایک مجوسی ہے، آتش پرست ہے یا بت پرست ہے، تو بہتر کون سا دین ہے ان دو میں سے؟ اہل کتاب. کم از کم آسمانی دین کو تو مانتے ہیں، تو بچہ بھی کس میں سے پھر شمار ہوگا؟ اہل کتاب. یہ معنی ہے ان کان احد الابوین کتابین، اگر دو ماں باپ میں سے کوئی ایک اہل کتاب میں سے ہے، والآخر مجوسین، اور دوسرا مجوسی ہے، فالولد کتابین، تو بچہ کتابی شمار ہوگا، یعنی اہل کتاب میں سے ہوگا. وَإِذَا تَزَوَّجَ الْكَافِرُ بِغَيْرِ شُهُودٍ أَوْ فِي عِدَّةِ كَافِرٍ وَذَلِكَ فِي دِينِهِمْ جَائِزٌ ثُمَّ أَسْلَمَ أُقِرَّ عَلَيْهِ، بھئی دو کافر ہیں میاں بیوی مانا، انہوں نے نکاح کیا تھا بغیر گواہوں کے، اور ان کے دین میں یہ جائز تھا کہ بغیر گواہوں کے بھی کیا ہو جاتا ہے؟ نکاح ہو جاتا. ہمارے نزدیک تو نکاح کے بغیر، گواہوں کے بغیر نکاح منعقد ہی نہیں، ان کے دین میں یہ جائز تھا، انہوں نے نکاح کیا ہوا تھا، پھر مسلمان ہو گئے دونوں، تو کیا پھر نئے سرے سے نکاح کریں گے؟ کیونکہ اس وقت تو گواہ نہیں تھے. کہتے ہیں نہیں بھائی، ان کے دین میں جو ان کے دین کا طریقہ ان کے حق میں معتبر ہے، لہذا اب بھی اسی نکاح پر برقرار رہیں گے، اب بھی اسی نکاح پر. اسی طرح بھائی ان دونوں نے نکاح کیا تھا، عورت ابھی عدت میں تھی، عورت کو ایک تکافر نے طلاق دے دی، اور عدت کے اندر ہی اس نے دوسرے سے نکاح کر لیا، اور یہ ان کے دین میں جائز تھا. اب دونوں مسلمان ہوئے تو اب بھی نکاح پر دونوں کو برقرار رکھا جائے گا، یعنی ان دونوں کے ساتھ ان کے دین کے مطابق سلوک کیا جائے گا. نکاح اس وقت جائز تھا تو اب بھی اس کو برقرار رکھیں گے. وَإِذَا تَزَوَّجَ الْكَافِرُ بِغَيْرِ شُهُودٍ، اور جب کسی کافر نے نکاح کر لیا بغیر گواہوں کے، او فی عدت کافرین، یا کسی دوسرے کافر کی عدت کے اندر، کسی عورت سے، کسی کافر عورت سے، وَذَلِكَ فِي دِينِهِمْ جَائِزٌ، اور یہ ان کے دین میں جائز تھا، ثُمَّ أَسْلَمَا، پھر دونوں مسلمان ہو گئے، اُقِرَّ عَلَيْهِ، تو دونوں اس پر برقرار رکھے جائیں گے اس نکاح پر. بھائی وَإِنْ تَزَوَّجَ الْمَجُوسِيُّ أُمَّهُ أَبِي بَنَتَهُ ثُمَّ أَسْلَمَا فُرِّقَ بَيْنَهُمَا، اور اگر مجوسی نے نکاح کر لیا اپنی ماں سے یا اپنی بیٹی سے، ثم اسلما، پھر دونوں کیا ہوئے؟ مسلمان. فرق بینہما، تو ان دونوں میں کیا کروا دی جائے گی؟ جدائی. مولانا اس لیے کہ یہ تو محرم ہے، یہاں تو نکاح کی کوئی صورت ہی نہیں بھائی. وَإِن كَانَ لِلرَّجُلِ امْرَأَتَانِ حُرَّتَانِ فَعَلَيْهِ أَن يَعْدِلَ بَيْنَهُمَا فِي الْقَسْمِ بِكَرَيْنِ كَانَتَا أَوْ سَيِّبَيْنِ، بھئی ایک آدمی ہے، اس کی دو بیوی ہیں یا تین ہیں یا چار ہیں، مولانا یاد رکھیے، اگر ایک سے زیادہ بیویاں ہوں تو ان بیویوں کے اندر عدل کرنا ضروری ہے بھائی، انصاف کرے بھائی، سمجھ میں آیا؟ راتوں کی تقسیم میں عدل ضروری ہے بھائی، ایک بیوی کے پاس ایک رات گزارتا ہے تو دوسری بیوی کے پاس بھی ایک رات گزارے، ایک بیوی کے پاس دو راتیں گزاری تو دوسری بیوی کے پاس بھی دو راتیں گزارے، ایک بیوی کے پاس تین راتیں مثلا گزارتا ہے تو دوسری بیوی کا حق بھی ہے، اس کے پاس بھی کتنی راتیں گزارے گا؟ تین راتیں، سمجھ میں. اور یاد رکھنا، رات گزارنا ہے اس میں مساوات ضروری ہے، صحبت کرنا ضروری نہیں ہے، ہاں رات اس کے پاس گزارے وہاں رہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟
ہاں دن کے اندر ضروری نہیں ہے، دن کے اندر چاہے ایک کے پاس زیادہ رہے ایک کے پاس کم رہے، دن میں اختیار ہے، دن کے اندر مساوات ضروری نہیں، ہر رات کے اندر مساوات ضروری، سمجھ میں آیا؟ تو دونوں میں مساوات ضروری ہے، چاہے ایک کے ساتھ ابھی نکاح ہوا ہے، ایک کے ساتھ پہلے سے نکاح تھا، چاہے ایک کے ساتھ نکاح ہوا تو وہ کنواری تھی، دوسری کے ساتھ نکاح ہوا تو وہ طیبہ تھی، جو بھی صورت ہو، پھر ہر صورت میں مساوات پھر بھی ضروری ہے، سمجھ میں آیا؟ اور قیامت کے دن اس پر اگر کسی نے معدل نہ کیا بڑی سخت پکڑ ہوگی بھائی. حدیث میں آتا ہے جو شخص کی دو بیویاں ہو اور وہ ان کے درمیان عدل نہیں کرتا، قیامت کے دن آئے گا وہ اس حال میں کہ اس کا ایک طرف کا آدھا دھڑ گرا ہوا ہوگا بھائی. تو کہتے ہیں وہ انکان علی الرجل امرأتان حرتان، اور اگر ایک شخص کی دو ایسی بیویاں ہیں جو آزاد ہیں، فعلیہ ان یعدل بینہما فی القسم، تو اس شخص پر واجب ہے کہ وہ برابری کرے ان دونوں کے درمیان، فی القسم تقسیم میں، حصے کے اندر، باری کے اندر، بکرین کانتا او سیبین، چاہے وہ دونوں باکرہ ہوں یا دونوں سیبہ ہوں، او احداہما بکرن والاخرا سیبن، یا ان میں سے ایک باکرہ ہو اور دوسری سیبہ ہو، وان کانت احداہما حرتا والاخرا امتا. اچھا بھائی ایک آدمی کی دو بیوی ہیں لیکن ایک نکاح اس نے کیا ہوا ہے آزاد عورت سے اور ایک نکاح کیا ہے باندی کے ساتھ، اب کیا کرے بھائی؟ کیا دونوں میں برابری ہوگی؟ کہتے ہیں ہاں بھائی باندی اب اس کی بیوی ہے، اس کا بھی حصہ ہوگا، لیکن باندی کا حصہ آزاد عورت سے نصف ہوتا ہے، تو باندی کے پاس ایک رات گزارتا ہے تو آزاد عورت کے پاس دو راتیں، سمجھ میں؟ تو معلوم ہوا باندی کا حصہ ایک ثلث ہے اور آزاد عورت کا دو ثلث ہے. تو کہتے ہیں وَإِن كَانَتْ إِحْدَاهُمَا حُرَّةً وَالْأُخْرَى أَمَةً، اور اگر ان دونوں میں سے ایک آزاد ہے و دوسری باندی ہے، فَلِلْحُرَّةِ الثُّلُثَانِ، تو آزاد عورت کے لیے دو ثلث ہیں، وَلِلْأَمَةِ الثُّلُثُ، اور باندی کے لیے ایک ثلث ہے. ولا حق لهن في القسم في حاله السفر، ہاں سفر کے اندر والا نا یہاں تقسیم نہیں بھائی، کہ ایک دفعہ ایک کو سفر پر لے کر گیا ہے، دوسری دفعہ دوسری کو لے کر جا رہا ہے، یا برابری کر رہا ہے سفر کے اندر. بھائی سفر کے اندر خاوند کی مرضی ہے، جس کو لے جانا چاہے لے جا سکتا ہے سفر کے اندر، یہاں برابری ضروری نہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ قرآن دازی کر لے بھائی، قرآن ڈال لے تین، تاکہ ساری خوش رہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو اسلام نے ایک سے زائد نکاح کی اجازت تو دے دی، لیکن ساتھ کڑی شرائط بھی لگا دی بھائی کہ دوسری بیوی کر لو تو پھر یہ معنی نہیں کہ اب پہلی پر ظلم کرنے لگو، بلکہ اس کا بھی حق اسی طرح ہے جس طرح یہ نئی بیوی کا ہے، دونوں کے ساتھ ہر معاملے میں کیا کرے؟ عدل کرے. ایک کو جتنا خرچہ دیتا ہے دوسری کو بھی اتنا ہی خرچہ دے، ایک کو ایک جیسا لباس دیتا ہے دوسری کو بھی جیسا، ایک کو لباس دیتا ہے ویسے دوسری کو بھی لباس دے وغیرہ بھائی. تو یہ معنی والا حق لہن فی القسم فی حالت السفر، اور ان کا کوئی حق نہیں ہے قسم کے اندر، باری کے اندر، سفر کی حالت میں. ویسافر الزوج بمن شاء منهن، اور سفر کرے خاوند جس کے ساتھ چاہے ان میں سے. والاولى، اور بہتر یہ ہے، ان یقرع بینهن، کہ قرعہ ڈالے ان کے درمیان. فیسافر بمن خرجت قرعتها، تو سفر کرے اس بیوی کے ساتھ جس کا قرعہ نکلے. واذا رضیت احدى الزوجات بترک قسمها، اچھا بھائی ایک آدمی کی تو تین مثلاً تین بیویاں ہیں بھائی، تو اس پر ضروری ہے ہر برابری کرے، ہر عورت کے پاس مثلاً ایک ایک رات رہے، ایک کے پاس ایک رات، دوسری کے پاس بھی ایک رات رہے اور تیسری کے ساتھ بھی، تو ہر ایک کی باری اس کا حق ہے. اور لیکن اگر کوئی ایک بیوی اپنے حصے کو چھوڑ دیتی ہے، اپنی باری کو کیا کر دیتی ہے؟ چھوڑ دیتی ہے، کہ
میں میرے حصے کی رات وہ فلاں بیوی بی کے پاس رہ جایا کرو، مثلا میں بوڑھی ہو گئی ہوں، میرے پاس آتے ہو تمہیں تکلیف ہے، وہاں دوسری بیوی بی کے پاس ہی رہ لیا کرو، تو یہ بھی جائز ہے کیونکہ اس کا اپنا حق ہے، اپنا حق یہ دوسری کو دے رہی ہے، اس کے لیے جائز ہے۔ تو کیا ایک دفعہ حق دے دے بعد میں رجوع کر سکتی ہے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی بعد میں رجوع بھی کر سکتی ہے کہ اب بس بھائی پھر اپنی باری خود لے لی دوبارہ۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی۔ وَإِذَا رَضِيَتْ إِحْدَى الزَّوْجَاتِ بِتَرْكِ قَسْمِهَا، اور اگر راضی ہوگی بیویوں میں سے کوئی ایک اپنے حصے کو چھوڑنے پر، لِصَاحِبَتِهَا، اپنی صاحبہ کے لیے، یعنی اپنی ساتھی جو ہے یعنی سوکن جو ہے اس کے لیے چھوڑنے پر راضی ہو گئی جازا، تو یہ بھی جائز ہے۔ وَلَهَا أَن تَرْجِعَ فِي ذَلِكَ، اور اس کو یہ حق بھی ہے کہ وہ رجوع کر لے اس کے اندر۔ چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام۔